किस नंबर 4। वसीला सही कह रही है अम्मी, आप उजलत में कोई फैसला मत करें। तरहीम ने माँ के हाथ पे हाथ रखा। दादी वगैरह का हमसे मिलना, दोनों खानदानों का फिर से एक होना बहुत खुश आइंद है। लेकिन यहाँ बात वसीला के दिल की भी है ना। खानदान इंसानों से मिलकर बनते हैं, और इंसान को लकड़ी कत्ते के ब्लॉक नहीं कि कहीं भी उठाकर फिट कर दिए। उन्हें हमसे सुलह करनी है, राब्ते बहाल करने हैं, तो शादी वगैरह से उसे मशरूत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप मुनसिब और अरहम के रिश्तों पर बिना दिमाग पर कोई दबाव महसूस किए सोच विचार करें। हमें वसीला के लिए जो लड़का मुनासिब लगा हम उसे तरजीह देंगे, और वसीला की भी मर्ज़ी को अहमियत देंगे। मोमिन कहते हैं वसीला की अब तक की ज़िंदगी हमारे सामने है। हमारी बच्चियां पढ़ने के लिए बाहर भी निकलती रही हैं, हज़ार तरह के लोगों से मिलना जुलना भी रहा है, लेकिन कभी उनके किरदार में किसी किस्म का झोल, कोई ऊंच नीच ना देखी ना सुनी। ऐसे में वसीला का मुनसिब के लिए पसंदीदगी ज़ाहिर करना गलत नज़र से ना देखा जाए। ज़रूर मुनसिब में कोई ऐसी क्वालिटी होगी जिसके बिना पर वसीला हमें सोचने का कह रही है। अच्छा बाबा ठीक है। रिजवाना ने तहीम की इतनी लंबी तकरीर के जवाब में गहरा सांस लिया। मुनसिब से कह दो कि अपने घर वालों को ले आए। मैं शहनाज भाभी से भी सोचने का वक्त मांग लेती हूँ। अभी रात ही उनकी दोबारा कॉल आई थी। कहती हैं अम्मा की तबीयत ठीक नहीं रहती, इसलिए जल्द अज जल्द अरहम की मंगनी और शादी कर देना चाहते हैं। एक तो उनका जल्दी डालना भी मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा। बंदा अगले को संभलने का मौका तो देता है। इतना तो किसी से हुआ नहीं कि हमें थाना आने की दावत दे देते। तहीम बुरा सा मुंह बनाते हुए वहां से उठ गई और रिजवाना पुरसोच अंदाज में बेटी की बात पर गौर करे गई। दिल ने कहा कि हाँ, ऐसा तो उन्होंने कहना ही चाहिए था। इनकार? मतलब वाकई साफ इनकार? अरहम बोला तो लहजे में मुकम्मल बेयकीनी थी। मोबाइल से उसकी तवज्जो हट चुकी थी। उसे पलंग पर फेंक कर वो माँ के करीब आया। शनाज का अलग चेहरा उतरा हुआ था। होंठों को बेचैनी से काटते वो एक नुक्ते पर नजरें गाड़ी बैठी थी। वजह क्या बताई, और आपने जवाबन कुछ नहीं कहा? अरहम का इसराब अरूज पर था। पहले तो कुछ नहीं बता रही थी, बस यही कहती रही कि अभी वो पढ़ रही है और अभी सोचना नहीं वगैरह। तो मैंने कहा रिश्ता कर देते हैं, जब आप कहेंगे तब शादी भी कर देंगे। तो बहुत सोच विचार के बाद फुट ही पड़ी कि एक दो रिश्ते और भी थे, तो हमने पहले ही एक फैसला कर लिया था। कैसा फैसला? वो बागोर माँ को सुन रहा था। मुनसिब। शहनाज ने गहरी नज़र से बेटे को देखा तो लहजे में बहुत कुछ था। मुनसिब? अरहम के नतने फूल गए। तो उस रोज़ वर्दी पहने वो अपनी बहन को लेने उनके दरवाजे पर यूं ही नहीं आया था। अरहम की नज़रों में कुछ दिन पहले का नक्शा फिर गया। इस मुनसिब से तो मैं आप निपट लेता हूँ, आप बस 2 दिन इंतज़ार करें। वो मोबाइल उठाकर बिना रुके बाहर निकल गया। दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा था उससे माँ से डिस्कस करने की ज़रूरत महसूस नहीं की। अम्मी ने हाँ कह दी है। आंखें मीचे शर्माते हुए इमोजी के साथ जब ये लिखा आया तो मुझसे अपनी सीट से उठ खड़ा हुआ। क्या हुआ साहब? अमीन ने घबरा कर सर का चेहरा देखा, जिस पर परेशानी तो नहीं, कुछ पढ़कर अजीब गुलाबीपन सा डर आया था। आ कुछ नहीं। मुंसिफ झीम कर दोबारा कुर्सी पर बैठ गया। अमीन यार, चाय का तो कह दो, बहुत थकावट हो रही है। उसे जल्दी से अमीन को बाहर भेजा। व्हाट्सएप खोलकर बार बार उस एक लाइन को पढ़ा। अभी तो उसने मेमूना को थाने से बुलाया भी नहीं था, और वसीला ने अपनी अम्मी को कायल भी कर लिया था। थैंक्स वसीला, थैंक यू सो मच। मैं आज ही मेमूना को यहाँ बुला लेता हूँ। उससे मुस्कुराकर टाइप किया और बहन को कॉल मिला दी। नमक हरामी तुम्हारी गुट्टी में शामिल थी, या इस वर्दी और सीट के तनतने से आई है? अरहम ने एक पाँव कुर्सी पर रखते झुककर मुनसिब की आंखों में देखा तो ना कहीं शौफ का शाइबा था, ना माहौल के रोब की कोई झलक। मुनसिब अपने ऑफिस में अकेला बैठा एक फ़ाइल देख रहा था। जब अरहम ने आते ही बिना ऑफिस वगैरह के माहौल को हाथर में लाए खालिस मालकाना अंदाज में मुनसिब को मुखातिब किया। मुनसिब ने फाइल पर से सर उठाकर बागौर अरहम को देखते उसके जुमले पर ठंडे दिलो दिमाग से रुक कर सोचा। तशरीफ़ रखें अरहम खान, हम आराम से बात करते हैं। उसने हाथ से कुर्सी की तरफ इशारा किया, लेकिन मुनसिब ने ठोकर से कुर्सी को भरे धकेलते दोनों हाथ कमर पर रखे। मुनसिब को घूरता रहा। वसीला जमाल खान हवेली की फ़र्द, वहाँ का एक अंग है, और तुम हवेली के मामूली नौकर। तुमने उसे अपनाने की बात सोची भी कैसे? मैं आपकी हवेली का नौकर कभी भी नहीं रहा अरहम खान।
मुंसिफ ने बामुश्किल खुद पर सब किया। तुम्हारा बाप हमारा नौकर था, ये बात मैं कभी तुम्हें भूलने नहीं दूंगा। मुझे लफ्ज़ों के हेर फेर में मत उलझाना मुंसिफ। अरहम ने धाड़ कर कहते उंगली मुंसिफ की जानिब उठाई। इस बात से कोई इनकार नहीं कि मेरे बाप ने बरसों हवेली की खिदमत की है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं निकलता कि वो ग़ुलाम थे। जब तक बाबा जिंदा रहे आपके यहाँ काम करते रहे और अपने काम की तनख्वाह पाते रहे। उनके बाद उनकी औलाद अपने हर कौल और फ़ाल में आज़ाद है। मुंसिफ भी अपनी सीट से उठ खड़ा हुआ था। हमारी हवेली को छोड़कर तुम जहाँ जो चाहो रिश्ता कर सकते हो, मैं कभी आड़े नहीं आऊँगा। ये तो पाबंद करना हुआ ना। उसे हाथ सीने पे बांधे। तुम यहाँ एक बात भूल रहे हो इंस्पेक्टर मुंसिफ रज़ा। और हम घूम कर उसके एहन सामने आ खड़ा हुआ तो आंखों में ठंडे शोले भरे थे। ये जो वर्दी तुमने पहन रखी है और जिस ओहदे के बल पर तुमने वसीला का हाथ मांगने की जुर्रत की है, इस ओहदे इस सीट तक पहुंचने के लिए एक एक कदम पर लिखती एक एक पाई हम हवेली वालों की मुहरों मिन्नत है। ईमानदारी से दिल पर हाथ रख कर कहो, आज तुम मुंशी नोरेस के बेटे तो होते, पर इंस्पेक्टर मुंसिफ ना होते तो रिजवाना चच्ची क्या तुम्हें वसीला के लिए हाँ कहती? मेरी दादी ने तुम्हारी तालीम का अलिफ से ये तक का खर्चा खुद ना उठाया होता तो आज तुम कहाँ खड़े होते? तो मिस्टर मुंसिफ रज़ा, आज नमक हरामी करके अगर तुम अपने बाप की रूह को शर्मिंदा करना चाहते हो तो बेशक करो। हम आइंदा किसी पर एहसान करने से पहले कम से कम 100 बार सोचेंगे तो ज़रूर। जाओ और दिखा दो अपनी औकात कि तुम जैसों से और तवक्का ही क्या की जा सकती है। अरहम ने सहर में बिछे नश्ता मुंसिफ के सीने में उतारते हाथ से धक्का दिया और बाहर निकल गया। और फिर इससे पहले कि तानिया सोहेब से मिल पाती, एक दिन ईसा की वालदा तोहाइफ से लदी फहंदी उनके यहाँ रिश्ता लेकर आ गई। तानिया ईसा की जल्दबाजी पर हैरान थी। तानिया ने कमरे में आकर फ़ौरन ही ईसा का नंबर मिलाया, जबकि बाहर ड्राइंग रूम में उसकी और ईसा की अम्मी अभी मौजूद थीं। ये सब क्या है? हैरान है या गुस्सा? ईसा समझने की कोशिश कर रहा था। आप कुछ जल्दी नहीं कर रहे? लेकिन आपने ही कहा कि अगर कोई बड़ी रुकावट नहीं तो मुझे ही ब्याह कर लेना चाहिए। उसका लहजा बहुत लाइट सा था। हाँ, लेकिन मेरे मामले में उजलत ना करें। आप मेरे मुतालिक जानते ही क्या है? वो एकदम साफ को हुई। मुझे उसकी ज़रूरत महसूस नहीं हुई। मेरा ख्याल है आप वैसी ही नज़र भी आती हैं जैसी हैं। बाकी कोई बहुत ज़ाती मामला है तो इट्स ओके। रिश्ते आते हैं, इनकार भी हो जाता है, आपको भी हक है। ऐसी बात नहीं। वो कमज़ोर पड़ी। वो वाकई कहीं और कमिटेड ना थी। ऊपर से ईसा का इस्तक़लाल बहुत मजबूत था। उसे अपना कॉल करना बचकाना महसूस हुआ। तो फिर बड़ों को निपटने दें आपस में, क्या ख्याल है? बड़े सादा अंदाज में पूछा गया। तानिया ने हूँ कहकर मुस्कुराते हुए कॉल काट दी। आ गए तुम? कब से तुम्हारी राह देख रही थी। मार्केट चलना है, कुछ बहुत ज़रूरी सामान बाकी है। मेमूना भी बस थोड़ी देर में थाना से निकल रही है, उसके पहुंचने से पहले निपटा लेते। रमशा चादर ओढ़कर अब पर्स में रकम डाल रही थी। उन सब ने बेल्ट उतारकर मेज़ पर फेंकी। रिस्वाच उतारते रमशा का आखिरी जुमला रुक कर सुना। ज़रा देर सोचा, फिर एक गहरा सांस बाहर निकाला। मेमोना को आने से मना कर दो। हैं? क्या मतलब? क्यों? वो चाहते चाहते पलटी। हम अब नहीं जा रहे। क्या कह रहे हो? कहाँ नहीं जा रहे? रमशा चलकर नज़दीक आई। मेमोना क्यों आ रही थी? मुंसिफ ने बिगड़े लहजे में उल्टा उसी से सवाल किया। हम रिश्ता लेकर जाने वाले हैं वसीला का, और उसकी अम्मी तो पहले ही मान चुकी। रमशा का मुंसिफ का लहजा डरा रहा था। हाँ जानता हूँ, सब मान चुके थे, पर हम फिर भी नहीं जा रहे। मुझे वसीला से शादी नहीं करनी। क्यों मुंसिफ, क्या हुआ है? वो हक्का बक्का थी, लेकिन मुंसिफ ने भी सीधे सीधे अरहम की आमद की तफसील बता दी। रमशा ने एक गहरा रियासत से पुर सांस खींचा और अपनी जगह से उठ गई। तो अरहम खान ने अपनी असलियत दिखाई और तुमने इतनी आसानी से हथियार डाल दिए। मेरे पास स्टैंड लेने के लिए कुछ नहीं है। वो हक की बात कर रहा है। वसीला से उसका खून का रिश्ता है, जिसकी बिना पर। कैसी बात करते हो मुझसे? वो चिढ़कर पलटी। वसीला इंसान है, कोई मकान नहीं कि साथ वालों ने शौका कर दिया है। और तुम्हें सिर्फ इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि रिजवाना आंटी ने अरहम के रिश्ते पर तुम्हें प्रेफर किया है। अब अरहम कुछ भी कहता रहे, तुम्हें परवाह नहीं करनी चाहिए। वो कहता है वसीला का हाथ मांगने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, ना खानदान ना दौलत, और जो है
وہ حویلی کی دین ہے۔ اب تو یہی ہو سکتا ہے رمشا کہ وسیلہ کی خاطر میں یہ جاب ہی چھوڑ دوں، کم از کم میرے ضمیر پر بوجھ۔ یہ تم کیسی عجیب باتیں کر رہے ہو؟ جاب چھوڑ دو گے؟ وہ چیخی اٹھی۔ ابھی چند ماہ پہلے تمہیں اتنی بڑی خوشی ملی ہے، تم اس سے دستبردار کیسے ہو سکتے ہو؟ اور پھر کرو گے کیا؟ میں کچھ کروں یا نہ کروں یہ بتاؤ؟ ارحم خان کے احسان سے پیچھا چھڑا کر جب میں وسیلہ کا ہاتھ مانگوں گا، کیا رضوانہ آنٹی اسے قبول کریں گی؟ بولو رمشا۔ منصف کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی اور رمشا کے ہونٹوں پر چپ۔ تو بس یہی ہے ارحم خان کا وہ موقف جو میری سمجھ میں تو آ گیا لیکن تم سمجھنے کو تیار نہیں۔ وہ میز کو دھکا دے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ اونچ نیچ، حس نفس کا طبقاتی فرق مٹانا سب کتابی باتیں ہیں، اصل زندگی میں یہی ہماری اوقات ہے، یہی میری زندگی کی حقیقت۔ میں حویلی والوں کا مقروض ہوں اور مجھے اس احسان کی قیمت اگر وسیلہ سے دستبردار ہو کر چکانی ہے تو سمجھو وہ میرے نصیب میں لکھتی گئی ہے، ورنہ خود سوچو 24 برسوں سے یہ لوگ ایک دوسرے سے دور تھے تو عین اچانک ایسے موقع پر کیوں آن ملے؟ سب میرے نصیب کی سیاہ بختی ہے۔ وہ اس بار حتمی نتیجہ نکالتے باہر ہی نکل گیا۔ رمشا نے اس کے قطعی انداز کو دکھ بھری نظروں سے دیکھا اور حسرت سے بس اتنا سوچا کہ شاید وہ صحیح کہتا ہے، یہ خوشی شاید ہمارے نصیب میں نہیں تھی۔ آپ کا فیورٹ کلر کون سا ہے؟ وسیلہ کا میسج منصف کے دل کو چیرتا ہوا نکل گیا۔ آنکھیں میچھے وہ بڑی دیر تک اپنی جگہ پہ جم گیا۔ آخر یہ رمشا ان کو بتا کیوں نہیں دیتی؟ وسیلہ ان کی آمد کی منتظر تھی، اس کے تو سان و گمان میں بھی وہ تلخ حقیقت نہیں تھی جس سے منصف کی پوری ہستی بے آباد کرتی تھی۔ اس سے موبائل دور کیا، پھر بیپ بجی۔ آپ ساتھ آئیں گے کیا؟ اس نے دیکھ لیا تھا منصف نے اس کا میسج پڑھ لیا ہے، تبھی دوسرا میسج بھی لکھ دیا۔ اس بار بھی منصف لفظوں پہ نظریں جمائے بیٹھا رہ گیا۔ میمونہ باجی کس وقت پہنچیں گی؟ میرا مطلب ہے آج ہی آنا ہے ہماری طرف بھی؟ وہ تو بس اپنی دھن میں لکھ کے ہی جا رہی تھی، ہر بات سے بے خبر، انجان۔ میں تو کہتی ہوں آپ نہ آئیں، اور اگر آپ آئے تو میں سامنے نہیں آؤں گی۔ وہ ہنستے ہوئے لکھ تو بیٹھی لیکن نیلے ہوتے تک اور جواب کا نہ آنا اس مرتبہ اسے کچھ پریشان کر گیا۔ آپ ناراض ہیں کیا؟ لیکن کیوں؟ میں نے کچھ کیا ہے؟ بتائیے نا پلیز۔ اور منصف نے خود کو آف لائن کر لیا۔ ایسا کیا ہوا؟ اس نے نچلا لب بے چینی سے دبایا۔ منصف تو ایسا کبھی نہیں کرتا۔ یہ لوگ کس وقت آئیں گے آپی؟ امی نے کہا تم سے پتہ کروں۔ ایلیا کپڑوں کا ڈھیر اٹھاتے بولتی ہوئی اندر آئی۔ وہ تو مجھے نہیں پتا، پر سنو ایلیا، تم ذرا رمشا کو کال کرو۔ اچھا کیوں؟ ایلیا ٹھٹکی۔ اپنے منصف بھیا سے پوچھو نا۔ یار وہ تو اس وقت ڈیوٹی پر ہیں، تم رمشا سے بات کرو۔ لو۔ وسیلہ نے اپنا موبائل اس کے آگے کیا۔ ایلیا نے بھی چھپ کر کے کال ملا لی۔ معمول کی سلام دعا کے بعد ایلیا نے میمونہ کی آمد کا پوچھا۔ وہ ایکچولی میمونہ اب نہیں آ رہی۔ رمشا کا ماتھا ارک ہرک ہو گیا، بہت کٹھن کھڑی تھی، نہ جانے اسی کے سر پر کیوں آن پڑی تھی، اور معلوم نہیں اسے کیا وجہ بتانا تھی، اس نے منصف سے پوچھا ہی نہ تھا۔ اچھا؟ ایلیا کے دل میں ایک ساتھ بہت سے سوال اٹھے لیکن سمجھ میں نہیں آیا کس انداز میں بات آگے بڑھائے۔ تو آپ لوگ کب آنا ہے پھر؟ ایلیا وہ بات یہ ہے، اصل میں یہاں گھر میں کچھ مسئلہ ہو گیا ہے، رمشا نے پلکیں میچ کر کہنا شروع کیا۔ ایلیا خاموشی سے اب اس کے لب و لہجے پر غور کیے گئی۔ منصف پر کچھ دباؤ ہے ایلیا، وہ رشتہ لانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، ہمارے آپ کے سٹیٹس کا فرق کچھ لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہا، ہمیں رشتہ نہ لانے کے لیے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ کون؟ ایسا کون کر رہا ہے؟ ارحم خان نہیں چاہتا کہ منصف یہاں رشتے کی بات چلائے۔ ہاں ہے، وہ تو خود رشتہ لا چکے ہیں، لیکن منصف بھائی کو ایسے کسی دباؤ کو خاطر میں نہیں لانا چاہیے، ہم سب منصف بھائی کے حق میں ہیں، لیکن وہ خود بہت دباؤ میں ہے، اسے یہ سب آسان نہیں لگ رہا، میں نے بہت کنونس کرنے کی کوشش کی، پر وہ… رمشا سے صاف انکار نہیں کیا گیا۔ اچھا کوئی بات نہیں، انہیں کہنا پریشان نہ ہو، ہم سب ان کے ساتھ ہیں۔ ایلیا نے ایک بار پھر دبے لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کی، لیکن رمشا کو ایسے الفاظ مزید تکلیف دے رہے تھے۔ منصف کے قطع انداز میں کسی لچک کا امکان دکھائی نہیں دیا تھا، وہ بھلا کس بنیاد پر ایلیا کو کوئی امید دلاتی؟ خاموشی سے کال ہی کاٹتی اور ایلیا کے لیے مزید مشکل صورتحال کا آغاز ہو گیا۔ وسیلہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔
وہ شاید ارحم خان نے منصف بھائی کو منع کیا ہے۔ ایلیا نے دھیمے لہجے میں کہنا شروع کیا۔ اچھا، پھر؟ وسیلہ کے ماتھے پر بل آیا۔ تو فی الحال یہ لوگ ہمارے ہاں نہیں آ رہے۔ منصف بھائی شاید کسی دباؤ میں ہیں، ایسا رمشا کہہ رہی تھی۔ میں منصف سے بات کروں؟ وسیلہ کی خالی آنکھوں میں امید کی چوٹ تھی۔ ہاں ضرور کرو، تم ہی انہیں سمجھا سکتی ہو۔ اور امی سے کیا کہوں گی؟ وہ تو ویٹ کر رہی ہیں ان کا۔ کچھ بھی کہہ دوں گی، تم بس منصف بھائی سے رابطہ کرو، میں کہہ دوں گی میمونہ باجی کسی وجہ سے یہاں پہنچ نہیں پائیں۔ وہ بہن کا کندھا تھپک کر باہر نکل گئی۔ وسیلہ نے موبائل ہاتھ میں لے لیا۔ ابھی تو اس کے پچھلے میسج بھی چوں کے توں رکھے تھے۔ منصف نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا تھا، پر اب وسیلہ کو اس گریز کی وجہ سمجھ آ گئی تھی۔ منصف شاید ان کی طرف سے سپورٹ کا منتظر ہو۔ اسے یہ تسلی دلانا بہت ضروری ہے کہ ارحم کی دھمکیوں کو وہ خاطر میں نہ لائے۔ وسیلہ نے کچھ سوچ کر لکھا، منصف آپ بلا وجہ پریشان ہو رہے ہیں، ارحم کی باتوں پر زیادہ نہ سوچیں۔ رشتے وغیرہ کے معاملات تو ایسے ہی نازک ہوتے ہیں، کئی رکاوٹیں آتی ہیں، کئی لوگ مخالف بن جاتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ خود پر کوئی بوجھ محسوس نہ کریں، فیصلہ تو ہم نے ہی کرنا ہے، ارحم ہمیں مجبور نہیں کر سکتا۔ آپ میمونہ باجی کو آنے دیں، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس سے اپنے لکھے کو ایک بار پڑھ کر منصف کو بھیج دیا۔ اسے یقین تھا منصف کے لیے قدم آگے بڑھانا اب آسان ہو جائے گا۔ کسی انسان کی زندگی صاف سیدھی شاہراہ جیسی نہیں ہوتی، اونچ نیچ دھکے ٹھوکر لگتے ہی ہیں۔ کامیابی کی امید جلتا بجھتا دیا ہے، مقدر ہمیں کامیابی اور ناکامی دونوں سے دوچار کر سکتا ہے نا۔ آپ کو ایک ایسی لڑکی سے محبت ہوئی جو پہلے ہی کہیں اور انگیج تھی، نہ صرف سماجی لحاظ سے بلکہ دلی طور پر بھی اس رشتے سے جڑی تھی۔ اب یہ آپ کا نصیب تھا سہیب۔ تو بتائیے، کیا پریشے کو حاصل کر لینا خود پریشے کے ساتھ جبر اور زیادتی نہیں؟ وہ آپ کی ہو کر بھی ہو نہ پائی تو تب آپ کے ہاتھ کیا آئے گا؟ آپ خوش رہ سکیں گے؟ آپ دوسروں کے لیے نہ صحیح، کم از کم اپنے لیے تو اپنا ویژن وسیع کرنے کی کوشش کریں۔ خود کو چند سال آگے کی دنیا میں تصور کریں۔ جب فرض کریں پریشا آپ کی وائف ہے جسے آپ نے کسی اور سے چھین کر حاصل کر لیا، تب کیا پریشے اس بنیاد پر خوش ہوگی کہ سہیب نے اس کے دل کی دنیا برباد کر کے اسے فتح کیا تھا؟ اور اسے سہیب سے محبت کرنی چاہیے۔ محبت اختیار چیز نہیں ہوتی۔ معافی چاہتی ہوں سہیب، لیکن ضد اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی اذیت میں ڈالنے کا دوسرا نام ہے۔ کیا آپ رک کر ٹھہر کر کچھ وقت اپنے آپ کو سوچنے کے لیے دیں گے؟ عیسیٰ نے بھائی کو اس کے گھر بھیجا تھا۔ ان دونوں کا رشتہ بڑوں کی رضامندی سے طے پا گیا تھا۔ چند دنوں بعد منگنی کی رسم پر غور کیا جا رہا تھا۔ سہیب سے عیسیٰ نے صاف کہہ دیا تھا وہ اس کے مسئلے کے سلسلے میں تانیہ سے ملا اور وہ اسے اچھی لگ گئی تھی۔ سہیب جب تانیہ سے ملنے آیا تو اسے معلوم تھا کہ دونوں کے بیچ اس کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا۔ تانیہ نے چائے کے دوران خود ہی ذکر چھیڑا۔ پہلے سہیب کو سنا، لیکن اس کی کہانی وہی تھی جو اسے پہلے ہی سنا چکا تھا۔ سہیب کے حالات میں کچھ بھی نیا نہیں تھا، بس ایک ضد تھی جو جنون بن کر سر میں سما چکی تھی۔ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، میں خود کو سوچنے کا وقت نہیں دیتا، لیکن اس کی وجہ صرف اتنی ہے کہ مجھے پتہ ہے حقیقت پسندی سے سوچنا مجھے درد دے گا، اور خود کو درد کون دینا چاہتا ہے؟ وہ اپنی انگلیاں مسل رہا تھا۔ خود کو دھوکہ دینا بھی تو درد دینے سے کم نہیں۔ دھوکہ سوائے فریب کے اور کچھ نہیں۔ بچائے اس کے کرنا یہ چاہیے، جب ہماری ایک خواہش پوری نہ ہو تو ہمیں خود کو اس خواہش کے دائرے سے نکال لینا چاہیے۔ تھوڑا مشکل ضرور ہے ڈیئر برادر، ناممکن بالکل نہیں۔ میں کوشش کروں گا۔ سہیب نے الفاظ کا چناؤ بڑی مشکل سے کیا۔ تانیہ کو اسی سے اندازہ ہو گیا کہ اس کے لیے کسی اثر سے نکلنا کتنا کٹھن ہے۔ دادی اور تائی شہناز آئی ہیں۔ ایلیا نے عجیب گھبرائے لہجے میں جب اطلاع دی تو وسیلہ نے بے حادثہ نظر اپنے موبائل کی طرف گئی۔ آج 3 دن ہو گئے تھے اسے منصف کو میسج بھیجے، لیکن اس نے دیکھ کر بھی جواب نہیں لکھا تھا۔ وہ اگر منصف کے رویے پر حیران اور غصہ تھی تو ایسے کسی لمحے کی آمد سے خوفزدہ بھی بہت تھی۔ ادھر رمشا وغیرہ کی اتنے دنوں کی خاموشی سے امی نے بھی کچھ اخذ کر لیا تھا کہ بات کوئی عام اور معمولی نہیں، اوپر سے آج اتنی جلدی تائی اور دادی کی آمد۔ تو آپ
वसीला ने घबरा कर एलिया का हाथ पकड़ लिया। हौसले से सुनोगी आप ही। एलिया ने उसका हाथ ज़्यादा मजबूती से अपने हाथ में जकड़ लिया। क्या? वो वाकई कुछ भी और सुनने की हालत में नहीं थी। सुबह जब ताई ने अपने आने के मुतल्लिक बताया तो तरहीम ने मोमिन भैया को मुंसिफ के पास भेजा था। वो सर झुकाए हुए थी। वसीला के लिए ये एक नई बात थी। मोमिन भैया को मुंसिफ के पास? क्यों? उनका जवाब जानने के लिए। तो मुंसिफ ने कहा कि फ़िलहाल वो अपनी बहन रमशा की शादी के बारे में सोच रहे हैं। अपना घर बसाने का अभी उनका कोई इरादा नहीं। तो फिर? वसीला की आंखें ऐसा साफ कोरा जवाब सुनकर बेयकीनी से खुल गई थीं। मोमिन भैया ने कहा कि मुंसिफ से उम्मीद लगाना अब फजूल है। शायद वसीला को ही कोई गलतफहमी हो गई थी। वो रिश्ता लाने में वाकई इंटरेस्टेड नहीं है। और अभी एलिया कुछ कहते कहते रुक सी गई। वसीला ने हैरत से एक सवालिया नज़र डाली। ताई और दादी एक बार फिर उम्मीद लेकर आए हैं। उन्होंने दोबारा रिश्ते की बात की है। ओह! उसे बेहासा चेहरा हाथों पर गिरा लिया। बल्कि शुरू होने से पहले ही सब ऐसे ख़त्म हुआ था कि वो समझ नहीं पाई कि क्या हुआ। अभी उस रोज़ मुंसिफ ने कहा था हमारे बीच अंडरस्टैंडिंग का कोई मसला नहीं, और आज इस सारी सूरत हाल को अंडरस्टैंड करना कितना मुश्किल बल्कि नामुमकिन सा लग रहा था। मालूम नहीं वो कैसे धोखे का शिकार हुई थी। अपने आप से निरी शर्मिंदगी महसूस हुई। घर वालों का सामना करना, मोमन भैया का सामना करना कितना तकलीफ दे था। भैया उसके मुतल्लिक कितना अच्छा सोचते थे। ये उसने अपनी नादानी में क्या कर दिया। मैंने अम्मी से कहा कि उन्हें ताई से साफ लफ्ज़ों में पूछना चाहिए कि आखिर अरहम को क्या हक है किसी पर प्रेशर डालने का। अम्मी से कुछ मत कहो, मैं अरहम से शादी के लिए तैयार हूँ। वो आंखों की नमी साफ करते अपनी जगह से उठ गई। प्लीज़ आप ही जल्दी मत करो। तुमने ही तो कहा रिश्तों में ऐसा सब कुछ होता है। थोड़ा वक्त और लेने दो, मुझे यकीन है। प्लीज़ एलिया, मुझे अपनों की नज़र में और रुसवा ना होने दो। मेरे लिए मर जाने का मुकाम है कि मोमिन भाई या नुदरत मोमानी वगैरह के हालात मेरे मुतल्लिक कितने तब्दील हो चुके होंगे। मुनसिफ मेरे लिए कतई अजनबी था। मैंने शायद भरोसा करने में उजलत से काम ले लिया, लेकिन मुझे अपनी गलती को यहाँ सुधारना है। गलती पर गलती करते जाना सवाए पछतावों के और कुछ नहीं देगा। इस चैप्टर को मैं आज हमेशा के लिए क्लोज़ कर रही हूँ। अम्मी और मामू वगैरह को मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला कर लेने दो। मुझे और कुछ नहीं कहना। अच्छा ठीक है, रोना तो बंद करें। एलिया ने मोहब्बत से बहन को अपने साथ लगाया। उसे अम्मी को वसीला आपी का पैगाम देना था, लेकिन ना जाने दिल मुतमिन क्यों नहीं था। ना उसका दिल मुंशी को गलत मानने को तैयार हो रहा था, ना ही अरहम को बहनोई का दर्जा देने को रजामंद हो रहा था। लेकिन ये आज का दिन भी जैसे कुछ अनचाहे फैसलों के लिए बना था। तुम्हें क्या हुआ है? शाम को मंगनी है, चेहरा क्यों उतरा हुआ है? मोमिन बासु पर कोट लिए बाहर निकल रहा था। नज़र तरहीम पर पड़ी तो उसकी तरफ आया। वो हाथों पर सर गिराए सोफे के हत्थे पर बैठी थी। कुछ नहीं। उसे थोड़ा सा सर ऊंचा करके नफ़े में हिलाया। कुछ कैसे नहीं? ऐसा पीला हल्दी चेहरा लिए बैठी हो, बताओ ना क्या हुआ है? उससे कोट वहीं साइड पे रख दिया। वैसे ही दिल डूब सा रहा है, और ऐसा तो अक्सर महसूस होता है। आप किसी को परेशान ना करें, बाहर सब मेहमान आने वाले हैं। तुम कुछ जूस वगैरह पी लो, अच्छा लगेगा। आओ वहाँ बेड पर बैठो। मोमिन उसे सहारा दिए फुप्पो के बेड की तरफ ले आया। वो सब कुछ देर पहले यहाँ फुप्पो के घर आ गए थे। फंक्शन घर में ही था, मेहमान भी कम थे। आराम से यहीं बैठी रहो, ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है। मोमिन ने उसके कान में कहकर हाथ टपका और मेहमानों की तरफ चल दिया। तरीम ने हल्का सा मुस्कुराकर उसकी पुश्त देखना चाही थी, लेकिन आंखों के सामने सब कुछ धुंधला पड़ रहा था। मालूम नहीं सर एकदम ठंडा क्यों होने लगा था, दिल डूबने जैसा, और सीने की जगह खला महसूस होने लगा। उसी वक्त एलिया कमरे में उसे लेने के लिए आई तो तरहीम ने उसकी कलाई पकड़ ली। मुझे वॉशरूम ले चलो। एलिया उसे सहारा दिए वॉशरूम तक ले आई। इरादा तो उसका बाहर रुक कर ऑपी का इंतज़ार करने का था, लेकिन नुदरत मुमानी की बार बार कॉल आ रही थी तो वो बाहर चली गई। उधर तरहीम वॉशरूम से बाहर निकली तो तबीयत में अजीब सी कड़वाहट महसूस करते वहीं अम्मी के पलंग पर बैठ गई। 15 मिनट के वक्फे में 3 मरतबा वॉशरूम हो आई थी। जो कुछ हो रहा था वो बिल्कुल नया और ना समझ में आने वाला था। अब तो उससे बाहर भी नहीं जाया जा रहा था। वो एलिया का इंतज़ार कर रही थी। उसे
اپنے لیے دوسرے لباس کی ضرورت تھی۔ پتہ نہیں اس طرف کوئی آ کیوں نہیں رہا تھا۔ اس سے بے بسی سے دروازے کی طرف دیکھا، جیسے تیسے خود کو سنبھالتی ایک مرتبہ پھر واش روم گئی۔ ٹانگوں میں سکت نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی۔ نگاہت سے آواز تک نکالنا محال تھا۔ موبائل فون بھی پرس میں رکھا تھا، اور پرس شاید وہ امی کے حوالے کر آئی تھی۔ وہ بامشکل اٹھ کر دروازے تک آئی۔ کسی کو بتانا اب بہت ضروری تھا۔ سامنے ایک لڑکی کھڑی تھی، معلوم نہیں کون تھی۔ اہلیہ کو بلانا پلیز۔ وہ قریب آ کر وہیں کرسی پر ٹھہر گئی۔ جی آپی، ارے کیا ہوا؟ اہلیہ عام انداز میں اندر داخل ہوئی، لیکن ترہیم کی حالت دیکھ کر حواس باختہ سے آگے بڑھی۔ آپی کا جسم معمول سے کچھ زیادہ ٹھنڈا محسوس ہوا۔ وہ بنا رکے فوراً باہر بھاگی۔ مومن بھیا اور ندرت معمانی سامنے نظر آئے تو کھینچ کر انہیں اندر لے آئی۔ حالانکہ باہر سب مہمان اب سٹیج پر پہنچ چکے تھے۔ ارحم نے انگوٹھی اپنے ہاتھ میں لے لی تھی۔ اہلیہ اس وقت خود بھی ترہیم کو بلانے آ رہی تھی۔ اسے آپی کی ایسی طبیعت کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ ندرت نے جب ترہیم کی زبانی سب صورتحال سنی تو بری طرح پریشان ہو گئی۔ مومن، جلدی سے گاڑی نکالو، دیر نہیں کر سکتے۔ اہلیہ، امی کو بلاؤ۔ ندرت کا چہرہ فکر مندی سے فک ہو گیا تھا۔ اہلیہ فوراً باہر بھاگی۔ امی وسیلہ کے پاس کھڑی تھیں۔ ارحم انگوٹھی پہنانے ہی والا تھا۔ اس نے امی کے کان میں پوری بات بتائی۔ ایک منٹ! رضوانہ نے گھبرا کر بے حادثہ ارحم کو ٹوکا تو شہناز اور ارحم بری طرح چونکے۔ خیریت، کیا ہوا؟ شہناز کو کچھ اور ہی قسم کی سوچوں نے گھیرا۔ رضوانہ کا عین وقت پر رکنا اسے تو ہول ہی اٹھنے لگے۔ وہ ترہیم کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اسے ہاسپٹل لے جانا ہے، شاید ڈلیوری کا ٹائم۔ اوہ ارے! شہناز بری طرح کھسیا کر ہنسی۔ ارحم نے بھی گہرا سانس لیا۔ اچھا کوئی بات نہیں، اس کو تو لے ہی چلتے ہیں۔ انگوٹھی پہنانے میں کتنا ٹائم لگنا ہے؟ ارحم، انگوٹھی پہناؤ، شاباش، جلدی۔ شہناز نے آنکھوں سے اشارہ کیا۔ رضوانہ کی صلاح انہیں قطعی پسند نہیں آئی۔ پتہ نہیں کیوں عین وقت پر رکاوٹ آن پڑی تھی، اور اسے کسی رکاوٹ کو خاطر میں نہیں لانا تھا۔ پہلے بھی بڑی مشکل سے رضوانہ کو فوری منگنی کے لیے تیار کیا تھا۔ وہ تو تب بھی یہی کہتی رہی تھی کہ ترہیم کی ڈلیوری سر پر ہے، وہ ذرا فارغ ہو لے، لیکن شہناز کو ان باتوں سے قطعی کوئی سروکار نہیں تھا۔ انہیں تو منگنی کی بجائے شادی ہی کرنی تھی، لیکن رضوانہ اس کے لیے بالکل راضی نہیں تھی، اور اب جب کہ انہوں نے منگنی پر اتفاق کر ہی لیا تھا تو اس سے پیچھے ہٹنا تو کسی طور منظور نہیں تھا۔ وسیلہ نے ماں کی بات سن کر ہاتھ پیچھے ہٹایا، جبکہ ارحم نے اپنی ماں کی بات سن کر جھپٹ کر وسیلہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ رضوانہ منتشر دماغ لیے بنا شہناز کی باتوں پر توجہ دیے وہاں سے ہٹ گئیں۔ ترہیم کی طبیعت کا سن کر اور کوئی بات اہم ہی نہیں لگی۔ وسیلہ نے سر اٹھا کر جاتی ہوئی ماں کو دیکھا اور ارحم نے انگوٹھی اس کے ہاتھ میں پہنا دی۔ وسیلہ نے حالی حالی نظروں سے اپنے ہاتھ کی طرف دیکھا۔ نہ جانے ترہیم کی طبیعت کا سن کر کیوں ایسا لگا جیسے اس انچاہے بندھن سے جان چھوٹنے والی ہو، پر تائی اور ارحم نے ایسا کچھ نہیں ہونے دیا۔ اسے انگوٹھی پہنا دی گئی تھی۔ نہ وہاں ندرت مومانی تھی، نہ مومن بھیا، نہ اہلیہ، ترہیم، نہ امی۔ توفیق ماموں ویسے بھی اپنے گھر پر تھے۔ آس پاس موجود اس مجمع میں کوئی بھی اپنا نہ تھا۔ وسیلہ نے حالت ذہنی سے ایک ایک کو دیکھتے عجیب سا اکیلا پن خود پر طاری ہوتے محسوس کیا۔ آج تو منگنی ہوئی تھی، کل کو بیاہ ہونے کے بعد اسے اسی طرح سب اپنوں سے بہت دور کسی نئی جگہ۔ اوف! دل جیسے مٹھی میں آنے لگا۔ اگر یہ انگوٹھی منصف نے پہنائی ہوتی، کیا تب بھی دل ایسی ویرانی محسوس کرتا؟ وہ ایک بے حادثہ سے خیال کے آتے ہی چونک سی گئی۔ نہ جانے زندگی کے ایسے اہم موڑ پر وہ بے مہر کیوں یاد آیا تھا، اور اگر آج یاد آیا تھا تو آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے کرب سے لب چباتے خود کو ایک کٹن فیصلے کا پابند کیا۔ مٹھیاں زور سے بھینچ گئی تھیں۔ ایک آنسو لڑک کر انگوٹھی پر گرا۔ اس نے جلدی سے انگلی اپنے پلو پر رگڑی۔ ارحم کی نگاہیں اس کے ہاتھ پر تھیں، اسے یہ آنسو نظر نہیں آنا چاہیے۔ لڑکیاں اپنی منگنی پر تو رویا نہیں کرتی، وہ بھلا ان آنسوؤں کا کیا جواب دے گی؟ تائی جی! اس نے سامنے کھڑی اپنی ہونے والی ساس کا ہاتھ پکڑا۔ ہاں کہو؟ شہناز پوری طرح چونکی۔ میں ترہیم کو دیکھنے اندر چلی جاؤں؟ ارے ہاں، اب تو منگنی کی رسم ہو گئی، تم اندر جانا چاہو تو ضرور۔ ارے ردا، عالیہ، بچے بھابھی کو اندر لے جاؤ۔ انہوں نے پاس کھڑی دو لڑکیوں کو اشارہ کیا۔ وسیلہ اپنی جگہ سے فوراً ہی اٹھ گئی۔
तबीयत अजीब मुख्तर सी हो रही थी। अपने ही फैसले इंसान को कभी कभार बड़ी मुश्किल में डाल देते हैं। वो इस अजनबी माहौल से जल्द अज जल्द बाहर निकल जाना चाहती थी, जबकि अच्छी तरह जानती थी कि अभी चंद लम्हे पहले ही एक बहुत लंबी कैद में अपनी मर्जी से खुद को बांध चुकी है। कोई बोझ था जो पूरे वजूद पर पहाड़ जैसा आ पड़ा था। तरहीम ऑपरेशन थिएटर में थी। डॉक्टर्स की भाग दौड़ रिजवाना का दिल हिला रही थी। बार बार वो घबरा कर उठ खड़ी होती, लपक कर बाहर आने वाले डॉक्टर से कुछ पूछना चाहती, लेकिन डॉक्टर हो या नर्स अनसुनी करते पास से गुजर जाते। नुदरत ने नंद का हाथ पकड़ा तो वो बुरी तरह कपकपा रहा था। परेशान कुन नज़रों से मोमिन की तरफ देखा। दीवार से देख लगाए गुमसुम खड़ा उनका बेटा अलग ही बेबसी की तस्वीर दिखाई दे रहा था। वसीला एलिया को लिए कुछ देर बाद अपनी कार में वहाँ पहुंची थी। रिजवान और नुदरत दोनों को ही हैरत हुई ये देखकर कि शहनाज और अहरम में से कोई उनके साथ नहीं आया था। वसीला ने बस उजलत में अपना लिबास तब्दील किया था। सब हैरियत? उससे अम्मी का हाथ थामा तो वो सब खोते रोने ही लगी। दुआ करो, मुझे खुद कुछ नहीं पता। तहीम अंदर है। नुदरत ने ऑपरेशन थिएटर की तरफ इशारा किया। पेशेंट को खून की ज़रूरत है। नर्स बाहर निकली तो उसके चेहरे पर भी हवाइयाँ उड़ रही थीं। सबने बेख्तियार एक दूसरे को देखा। मेरा और आपी का ब्लड ग्रुप एक है, चलिए। एला फौरन उसके साथ भागी। किसी को कुछ कहने की मोहलत ही नहीं मिली। रिस्वाना को अपनी सांसें डूबती महसूस हो रही थीं। वसीला माँ का चेहरा देखते अलग ही फिक्र में पड़ गई। अम्मी शुगर और ब्लड प्रेशर की पेशेंट थी। ना जाने ये परेशानी का वक्त उन पर कैसे गुजर रहा था। सब ठीक हो जाएगा, प्लीज़ इत्मीनान रखें। वो बराबर उनका हाथ थपक रही थी। दुआ के सिवा कुछ भी नहीं था हाथ में। दरवाजे को लगातार तकते शायद 20-25 मिनट गुजर गए थे जब अंदर से बच्चे के रोने की आवाज़ आई। वक्त कुछ मज़ीद आगे सिरका। शायद 10-12 मिनट गुजरे कि नर्स एक बच्चे को कंबल में लपेटे बाहर ले आई। लड़की है, इसे कुछ देर आप संभालें, दूसरा बेबी भी है। वो फ़ौरन अंदर चली गई। नुदरत बेबी को उठाए खाली दिमाग के लिए खड़ी थी। खुशी का मौका था, मुबारकबाद देने का वक्त था, पर पता नहीं नर्स का गहरा संजीदा चेहरा किस खतरे की घंटी बजा गया था। वो खुलकर खुश भी नहीं हो पाई। वसीला और मोमिन ने आगे बढ़कर बच्चा उनसे ले लिया। माशाल्लाह, कितनी प्यारी है। वसीला की आंखें इस नन्हे गुलाबी वजूद को देखकर नम हो गईं। लाओ। मोमिन ने मुस्कुराकर बच्ची को हाथ में लिया। जब नर्स दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली तो एक और बच्चा उसके हाथों में था। बेटा है। उसने बच्चे को एक बार फिर नुदरत के हाथों में दिया, लेकिन चेहरे पर पहले से ज़्यादा कर्ब के आसार थे। नुदरत की आंखें उसके चेहरे से हटना भूल गईं। बच्चा हाथों में था और खाली खाली नजरें नर्स की आंखों में। मेरी बहू? जी वो। उसे धड़कते दिल के साथ पलटकर मोमिन को देखा, फिर नुदरत और रिजवाना से होते उसकी नज़रें वसीला पर रुक गईं। वो आपकी पेशेंट का खून बहुत बह गया था, बीपी बहुत लो था उनका। वेरी सॉरी। उसने लब चबाए। तभी एक लेडी डॉक्टर कमरे से बाहर निकली। वसीला भाग के उसके नज़दीक पहुंची, लेकिन उसने सर को नफ़े में हिलाया। आई एम वेरी सॉरी, आपकी पेशेंट का ब्लड बहुत ज़ाया हुआ, ऊपर से सिचुएशन बहुत क्रिटिकल थी, उन्हें घर से जल्दी लाना चाहिए था। हमने बहुत कोशिश की कि बच्चे चाहे ना रहें, लेकिन माँ बच जाए, लेकिन तरहीम। रिजवाना का हाथ सीने पर पड़ा। वसीला फटी आंखों से डॉक्टर को देखे जा रही थी। तरहीम नहीं मर सकती। उसने ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे को देखा। क्या वाकई अंदर तरहीम का मुर्दा बदन? नहीं। वो बेयकीनी से अंदर दौड़ी। एक बेड पर तरहीम आंखें बंद किए लेटी थी, तो दूसरे बेड पर एलिया, जिसकी ड्रिप को उतारा जा रहा था। वो खुद हिचकियों से रो रही थी। वसीला को देखकर एक दहाड़ मारी। वसीला का सर नफ़ी में हिल रहा था। उसने तरहीम को देखा, नज़दीक आई और उसका कंधा हिलाया, फिर चेहरा थपका। उठो तरहीम, तुम ठीक हो, बिल्कुल ठीक। उसने बहन के दिल पर हाथ रखा। सांसें सुस्त जरूर हुई होंगी, रुक नहीं सकती। अभी कुछ देर पहले तक तो सब ठीक था। उसके बच्चे उसे भी देखने चाहिए, उसके अपने बच्चे। तरहीम, तरहीम ठीक है, उसे कुछ नहीं हुआ, बस यही सच है। वो उसे झंझोड़ रही थी जब नर्स ने उसे तरहीम से अलग किया। सुनिए, बाहर आपकी वालदा की तबीयत कुछ बिगड़ गई है। वसीला ने फटी आंखों से नर्स को देखा। वो भागकर बाहर आई। अम्मी नुदरत मोमानी के कंधे पर लुढ़क चुकी थीं।
انہیں نرس ہی سنبھالا دینے کی کوشش کر رہی تھی کیونکہ ندرت مومانی کے ہاتھوں میں بچہ تھا۔ مومن نے دوسرا بچہ جلدی سے نرس کو پکڑاتے خود بھی پھپھو کو سنبھالا۔ نرس بچے کو لیے ایک سائڈ پر ہو گئی۔ مومن اور وہ رضوانہ کو سہارا دے کر سامنے کے وارڈ میں رکھ کے بیڈ پر لے آئے۔ ایک دوسری نرس بھی فوراً وہاں آ پہنچی۔ ایلیا بھی آ گئی تو دونوں بچوں کو ان کے حوالے کر کے وہ امی کو ہوش میں لانے کی کوششیں کرنے لگے۔ ندرت مومانی اس دوران ایک ڈاکٹر کو بلا لائی تھی اور وہی رضوانہ کا چیک اپ کر رہی تھی۔ وسیلہ پیچھے ہٹے دیوار سے لگ گئی۔ وسیلہ، وسیلہ! مومن بھیا نے اسے جھنجھوڑا تو وہ منہ کھولے انہیں دیکھے گئی۔ پھوپھو اور بچوں کو گھر لے جاؤ، مجھے ترہیم کو ایمبولینس میں پیچھے لانا ہے۔ بھیا! وہ پھٹی آنکھوں سے کچھ کہنے کے لیے آگے بڑھی پر مومن نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ ابھی کچھ نہیں وسیلہ، رونے کے لیے ایک عمر پڑی ہے۔ ابھی اٹھو اور ان سب کو حوصلہ بنو جو خود کو سنبھالنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ابھی کچھ نہیں۔ مومن نے پلکوں کی نمی نچلا لب دبا کر وہیں بھینچ کر روک لی۔ فوراً ہی پلٹ کر باہر بھی نکل گئے۔ وسیلہ کی آنکھوں سے پہلا آنسو مومن کی بے بسی پر نکلا۔ وہ اس وقت واقعی بالکل اکیلے تھے۔ بیمار باپ گھر پر تھا، تیسرا کوئی مرد کہیں نہیں تھا جسے وہ مدد کے لیے بلا لیتے۔ وسیلہ کو سوچ کر شدت کا افسوس ہوا کہ ابھی ابھی اسے ایک نئے رشتے میں باندھنے والا اس وقت یہی ہونا چاہیے تھا، لیکن نہ جانے ان کے گھر پر بیٹھے کیا کر رہے تھے۔ وہ ہر بات جھٹک کر مومن بھیا کا حوصلہ بننے کے لیے اپنی جگہ سے ہٹی۔ کوریڈور میں ندرت مومانی بھیگی آنکھیں لیے ایک بچے کو سنبھالے بیٹھی تھی۔ ایلیا نیچے فرش پر بیٹھی دھاڑیں مار کے رو رہی تھی۔ ایلیا، اٹھو، ہوش کرو، گھر چلنا ہے، رو لینا ساری زندگی۔ اس نے تقریباً چیخ کر اسے جھنجھوڑا۔ اٹھو، مومانی اور بچوں کو لے کر گھر جانا ہے، چلو۔ اس نے ایک نظر کمرے میں دیکھا، اس کی امی کے پاس ڈاکٹر کھڑی تھی۔ ان کی شوگر کی رپورٹ ٹھیک ہے، بلڈ پریشر ذرا زیادہ ہے، بے ہوشی صدمے کی وجہ سے تھی، انہیں گھر لے جائیے۔ اور بچے؟ وسیلہ نے اپنی آنکھیں رگڑی، کپکپاتی آواز پر قابو پایا۔ اب اسے ہوش میں رہ کر بھیا کی مدد کرنی تھی۔ بچے دونوں بالکل نارمل اور صحت مند ہیں، انہیں گھر لے جا سکتے ہیں۔ اور آپ بھی؟ مطلب بچوں کی ماں جن کی ڈیڈ باڈی؟ وسیلہ کا گلا روند گیا۔ ڈاکٹر نے وسیلہ کے کندھے کو تھپکا۔ حوصلہ کریں، اللہ کی یہی مرضی تھی۔ میں ان کی رپورٹ بنوا دیتی ہوں، انہیں کچھ دیر میں لے جایا جا سکے گا۔ جی۔ اس سے ڈاکٹر کے جانے کے بعد ایک نرس کی مدد سے امی کو ویل چیئر پر بٹھایا۔ امی اب ہوش میں تھی لیکن ایک دم چپ تھی۔ وسیلہ نے بھی کوئی بات نہیں کی۔ باہر لا کر انہیں اپنی گاڑی میں بٹھایا۔ ندرت مومانی اور ایلیا بچوں کو لیے باہر آئیں۔ مامی، آپ پچھلی سیٹ پر دونوں بچوں کو سنبھال لیں گی؟ وسیلہ نے مومانی کی طرف دیکھا۔ امی کو اس نے اپنے ساتھ والی سیٹ پر بٹھا دیا تھا۔ میں چاہتی ہوں ایلیا یہاں مومن بھیا کے ساتھ رہے۔ یہ دونوں پیچھے ایمبولینس پر آئیں گے۔ ہاں، میں سنبھال لوں گی۔ ایلیا، تم مومن کے پاس رہو۔ ندرت نے فوراً تاکید کی۔ آپ سب گھر جائیں، مومن بھائی کے ساتھ میں ہوں۔ جانی پہچانی مردانہ آواز عین بہت قریب سے سنائی دی تو وسیلہ نے چونک کر سر اٹھایا۔ وردی میں ملبوس وہ منصف تھا جو نہ جانے کیسے، وہ حیرت سے ایک نظر ہی دیکھ پائی، نہ جانے کتنا کچھ دماغ سے لہروں جیسا ٹکرایا اور اسے نظر ہٹا لی۔ منصف نے ایلیا کو رکنے سے منع کر دیا۔ وسیلہ نے بھی مزید کچھ نہیں کہا۔ مومن بھیا کی مدد کے لیے ایک مرد میسر آ گیا تھا، فی الحال یہی کافی تھا۔ وسیلہ نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ ریبا، آبی، کیسے ہیں میرے بچے؟ اس نے گردن کے نیچے سے ہاتھ گزار کر احتیاط سے بچی کو اٹھایا۔ عباس ندرت مومانی کی گود میں تھا، وہ اسے فیڈر سے دودھ پلا رہی تھیں۔ رات کیسی گزری مامی؟ ایلیا وہیں قریب بیٹھ گئی۔ ہاں، بہتر رہی، بچے تو آرام سے سوئے رہے، تمہارے ماموں کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، تم سناؤ، رضوانہ آپی کیسی ہیں اب؟ امی بھی بہت بے آرام تھیں، مجھے تو نیند آ گئی۔ وسیلہ آپی بتا رہی تھیں اذانوں کے ٹائم طبیعت بہت خراب ہوئی، ان کا دل گھبرا رہا تھا، کہتی ہیں گھٹن ہو رہی تھی۔ آپی نے شوگر چیک کیا تو معمول سے زیادہ تھا، آج ڈاکٹر کے پاس بھی جانا ہے۔ ایلیا ساتھ ساتھ ریبا کے کپڑے بھی بدل رہی تھی۔ جب اس نے بچی کو اٹھایا تو سینے والی جگہ سے شرٹ گیلی محسوس ہوئی، شاید اس نے کسی وقت دودھ الٹا تھا۔ اور ماموں اب کیسے ہیں؟ ان کا وہی بے خوابی کا مسئلہ ہے، بات بھی ٹھیک سے سمجھا نہیں پاتے نا۔
بس ترہیم کے بعد بہت بری طرح ڈسٹرب ہوئے ہیں، انہیں بھی اذانوں کے بعد کہیں نیند آئی ہے۔ پھر تو آپ کی رات بھی ڈسٹرب گزری ہوگی۔ ایلیا کا ہاتھ رکا، مامی بیچاری اپنی کیفیت تو چھپا ہی جاتی تھیں۔ رات تو مومن بھی نہیں سویا، مجھے تمہارے ماموں کے پاس جانا پڑتا، ادھر بچوں کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی تھی، مومن کو ان کے پاس چھوڑا تھا۔ اوہ، تو نزہت خالہ اور عروبہ؟ ایلیا کو اب تک کے وقت میں وہ نظر بھی نہیں آئی تھیں۔ حیرت سے ادھر ادھر دیکھا۔ جب سے ترہیم کی وفات ہوئی تھی، ندرت کے پاس ان کی بہن اور بھانجی عروبہ آئی ہوئی تھیں۔ ان کی وجہ سے ندرت مومانی کافی سہولت محسوس کر رہی تھی۔ ایلیا بھی اسی وجہ سے دن کے وقت بچوں کا خیال رکھنے یہاں آ جاتی، لیکن رات کو گھر چلی جاتی۔ وہ دونوں تو پچھلی شام گھر چلی گئی تھیں، میرا بھانجا لینے آیا تھا، میرے بہنوئی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ اوہ، آپ نے بتایا کیوں نہیں؟ یہاں میں آ جاتی۔ ایلیا نے سخت پشیمانی سے لب چبائے۔ مومانی، آپ کچھ دیر آرام کر لیں، میں بچوں کے پاس ہوں۔ نہیں بیٹا، بس اب کیا سونا؟ نہیں مامی، پلیز، ریسٹ بہت ضروری ہے۔ مومن بھیا بھی شاید اب کہیں جا کر سوئے ہیں۔ ایلیا چونکہ انہی کے کمرے سے ہو کر اس چھوٹے روم میں آئی تھی، اسے بے سدھ سوتا پایا تھا۔ ہاں، آج تو سو رہا ہے، کل سے تو اس نے بھی آفس جانا ہے، 15 دن کی چھٹی ملی تھی۔ مرد مومانی نے بھاری دل سے کہا، ترہیم کو دنیا سے گئے آج 15واں دن تھا۔ پھر تو میں ضرور آ جاؤں گی آج، تاکہ بھیا رات کو بے آرام نہ ہوں۔ اس نے فیصلہ کر کے سنا بھی دیا۔ ابھی دن کو 11 بجے اپوائنٹمنٹ ہے، تمہارے ماموں کو ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہے۔ بھیا نے منگورا؟ ایلیا نے بھی حادثہ گھڑی دیکھی۔ ہاں 9 تو بج کے مامی۔ اسے فکر مندی سے مامی کو دیکھا۔ سفر میں بھی ٹائم لگے گا۔ میں بھی یہی سوچ رہی ہوں۔ آپ بچوں کے پاس رہے مامی، میں بھیا کو بھی جگاتی ہوں اور ناشتہ بھی بنا دیتی ہوں۔ ناشتہ تو آج کل کرتا ہی نہیں ہے، چائے پی پی کر جان چلاتا رہتا ہے۔ انڈا بوائل کر دوں اور سلائس بھی سینک لیتی ہوں۔ وہ مستعدی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ندرت نے سر ہلا دیا۔ ایلیا کے آ جانے سے ہی دل مطمئن ہو گیا تھا۔ وہ ابھی کے پاس ہی کمر سیدھی کرنے لیٹ گئی۔ جانے یہ کیسی خوشی ملی تھی، گھر ہی اجڑ گیا تھا۔ 15 دن ہو گئے تھے، دن رات کا جیسے فرق ہی مٹ کر رہ گیا تھا۔ خالی خالی آنکھوں سے بچوں کو تکتے جانے کب آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے۔ وہ ان معصوموں کو دیکھتے سسک پڑی۔ اللہ کے رنگ وہی جانے، کچھ تو سوچ ہی رکھا ہوگا اس مالک نے، وہی بگڑی کو بنانے والا ہے، وہی قادر متعلق ہے۔ ناشتہ تو بن گیا تھا۔ ایلیا واپس آئے تو ندرت مومانی کو بے خبر سوتے پایا۔ وہ دبے پر واپس مومن کے کمرے میں آئی۔ مومن بھیا نے چہرے پر کشن دے رکھا تھا۔ بھیا، اس سے حلق سے آواز نکالنے کی کوشش تو کی، لیکن دبی دبی آواز میں کوئی زور نہیں تھا۔ وہ مامی اور بچوں کو بھی بے آرام نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ہاتھ بڑھا کر مومن بھیا کے چہرے سے کشن اٹھایا۔ مومن نے مندی مندی آنکھوں سے اوپر دیکھا۔ وہ آپ نے ماموں کو لے جانا ہے نا، اٹھ جائیں۔ نیم روشنی میں پہچاننا تو مشکل تھا، لیکن شعور کچھ کچھ بیدار ہونے لگا تھا۔ پہلا خیال وسیلہ یا ایلیا کا آیا تو وہ جھٹ سے اٹھ بیٹھا۔ ہاں ٹھیک ہے، میں آتا ہوں۔ انداز ٹالنے والا تھا، لیکن ایلیا گئی نہیں۔ تم جاؤ، میں آ جاؤں گا۔ اس سے تنگ آ کر کہنا ہی پڑا، وہ میں نے ناشتہ بنا دیا ہے، آپ جلدی آئیے گا۔ صرف چائے چاہیے۔ وہ کمبل ہٹا کر بستر سے نکلا۔ ایک انڈا بھی کھا لے ابلا ہوا، اور سلائس بھی۔ امی کہاں ہیں؟ وہ اب ہاتھوں سے بال درست کرتے مکمل بیدار حالت میں دکھائی دے رہا تھا۔ یہیں بچوں کے روم میں، انہیں نیند آ گئی ہے۔ ایلیا نے آواز بھی آہستہ کی۔ اوہ، مومن کا لہجہ بھی خود بخود دھیما ہو گیا۔ اوکے، میں وہیں کچن میں آ جاتا ہوں۔ وہ آہستگی سے دروازہ بند کرتے باتھ روم میں چلا گیا۔ ایلیا نے ایک نظر چھوٹے کمرے میں ڈالی، بچے بھی دونوں سوئے ہوئے تھے۔ شکر ادا کرتے وہیں سے پلٹی۔ کیا ہوا؟ ایسے چپ چپ کیوں بیٹھی ہو؟ وہ وردی پہن کر کمرے سے نکلا تو رمشا کو اداس مغموم سا بیٹھا دیکھا۔ ایلیا وغیرہ سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے، لیکن سمجھ میں نہیں آتا کیا کہوں۔ ملنے چلی جاؤ۔ اس سے لہجہ دھیما رکھنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہیں ہوا۔ دل عجیب سی پشیمانی میں گھرنے لگتا تھا۔ ایک بہت سا دل پر آ پڑتا، جو شاید اب زندگی بھر دل سے اترنے والا نہیں تھا۔ پہلے اور بات تھی منصف، پر تمہارے انکار نے حالات ہی بدل دیے ہیں۔ وسیلہ کا سامنا نہیں کر سکتی۔
رمشان کی آواز رن گئی تھی۔ جانے ترہیم کے بعد زندگی کیسی کٹ رہی ہوگی، 2 معصوم بچے، گھر کا اتنا سوگوار ماحول، رضوانہ آنٹی کی حالت سوچو تو دل کٹنے لگتا ہے۔ اف، اسے جھرجھری لے کر آنکھیں ویچی۔ اللہ کسی کو جوان اولاد کا دکھ نہ دے، آمین۔ منصف نے ایک آہ بھری۔ حالات ایسے نہ ہو جاتے تو کم از کم اس دکھ کی گھڑی میں ہم ان کے پاس تو ہوتے۔ اتنا مت سوچو، وقت ہر درد کا مرہم ہوتا ہے، جیسے تیسے حالات سے انسان سمجھوتا کر ہی لیتا ہے۔ میرا خیال ہے تم بھی کچھ دن میمونہ باجی کے پاس ہو آؤ، موسم بھی بدل رہا ہے، ذرا مائنڈ چینج ہو جائے گا۔ منصف نے پل میں فیصلہ کیا۔ دل نہیں چاہ رہا۔ ابھی نہیں چاہ رہا، جب چلی جاؤ گی تو موڈ بھی بہتر ہو جائے گا۔ تم چھوڑ آؤ گے؟ وہ نیم رضامند ہوئی۔ ہاں، تم تیاری کر لو، آج کل یا جب بھی تم کہو، میں ڈیوٹی ٹائم کے بعد چھوڑ آؤں گا، مجھے بتا دینا۔ وہ کیب اٹھا کر سر پر جماتے باہر نکل گیا۔ رمشا بس خالی ذہنی سے اسے جاتے دیکھتی رہی۔ تھانے جانا بھی جیسے روٹین کا ایک کام لگا، پھر بھی اس سے دل کو راضی کر لیا۔ میمونہ باجی تو خوش ہو جائیں گی، پھر یہاں کے حالات پر میمونہ سے بات کر کے شاید وہ دل کا بوجھ کچھ ہلکا کر پائے۔ بالآخر ایک فیصلے پر پہنچتے اس نے بھی جانے کا ارادہ کر لیا۔ کسی ٹائم بچوں کو یہاں لے آؤ وسیلہ۔ رضوانہ نے نیم دراز ہوتے نکاہت سے اپنی خواہش ظاہر کی۔ خود وہ اپنی طبیعت کی وجہ سے زیادہ کہیں آ جا نہیں سکتی تھیں۔ بچے تو جب سے ترہیم فوت ہوئی تھی اپنے گھر میں ہی تھے۔ شروع کے دنوں میں تعزیت کے لیے آنے والوں کا رش لگا رہا۔ ندرت نے بچوں کو اپنے ہاں ہی رکھا۔ ایلیا بتا رہی تھی، ریبا کی شکل بالکل ترہیم کی طرح ہے۔ وہ سوگوار مسکراہٹ لیے کھوئی کھوئی نظروں سے وسیلہ کو دیکھ رہی تھیں۔ وسیلہ نظر چرا کر باہر نکل آئی۔ 15-20 دن ہو گئے تھے۔ ایلیا اب رات کو ممانی کے پاس ہی رہتی تھی۔ دن کے وقت بھی تھوڑی دیر کے لیے چکر لگاتی، زیادہ وقت اس کا بچوں کو سنبھالنے میں ہی لگا رہا تھا۔ وسیلہ کا چکر تو ضرور لگتا، لیکن بچے سنبھالنا اسے نہیں آتا تھا۔ پھر امی کی طبیعت کی وجہ سے اسے مکمل ٹائم ان کو دینا پڑ رہا تھا۔ ایلیا کی مدد سے وہ دونوں بچوں کو کچھ ہی دیر میں امی کے پاس لے آئی۔ ماشاءاللہ، انہوں نے ہنس کر عباس کو گود میں لیا تو وسیلہ کو لگا امی جیسے دنوں بعد مسکرائی تھیں۔ ایلیا، تم تو بالکل دادی اماں کی طرح بچوں کو پالنے میں لگی ہو۔ میں نے جب 2 ہفتوں کے دیکھے تھے تو بلی کے بلونگڑے لگتے تھے، اب تو صحت ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہے۔ تیل کی مالشیں کر کر کے رگڑ رہی ہوں دونوں کو۔ اس سے ہاتھ مسلے تو وسیلہ بھی ہنس دی۔ ستمبر کے آخری ایام چل رہے تھے۔ بچے اب مہینے بھر سے اوپر کے ہو گئے تھے۔ انہیں تو چھوڑو، مجھے بھی ایلیا کی مالشوں کی عادت پڑ گئی ہے۔ ندرت ممانی ان کی بات سنتے ہوئے ذہن میں داخل ہوئی۔ آؤ آؤ، تم بھی بڑے دنوں بعد نکلی ہو۔ رضوانہ نے اپنے قریب ندرت کے بیٹھنے کی جگہ بنائی۔ توفیق کی طبیعت اب کیسی ہے؟ جی اب تو بہتر ہے۔ نیند کا مسئلہ حل ہوا؟ جی ہاں، کچھ تو دعاؤں کی وجہ سے، کچھ اب خود بھی صدمے سے باہر نکلے ہیں۔ بچوں کو ان کے پاس لے جاتی ہوں تو خوش ہوتے ہیں۔ اور تمہیں کیوں مالش کی ضرورت پڑ گئی؟ کیا بتاؤں، خود بھی سمجھ نہیں پا رہی۔ سر جیسے بالکل خالی خالی لگتا ہے۔ مومن کہتا ہے اپنا بلڈ پریشر چیک کروائیں۔ صحیح تو کہتا ہے، چیک کروا لینے سے کم از کم پتہ تو چل جائے گا۔ بس ابھی تو ایلیا کی مالشیں بالکل صحیح کام کر رہی ہیں۔ وہ مسکرا دی۔ طبیعت ایک دم بحال ہو جاتی ہے۔ بچے زیادہ تو تنگ نہیں کرتے رات کو؟ انہوں نے عباس کو سلا کر ریبا کو اپنی گود میں لیا۔ ریبا تو بہت اچھی بچی ہے، ایک بار دودھ مانگتی ہے کہیں 2-2:30 بجے کے قریب اور پھر سو جاتی ہے، لیکن یہ آپ ہی بہت شرارتی ہے، اسے تو نیند ہی کہیں 1 بجے کے آس پاس آتی ہے۔ ایلیا کی مالشیں بھی کارگر نہیں ہیں اس پر۔ ترہیم بھی ایسی تھی، دیر تک جاگنا، اچھل کود مچائے رکھنا۔ رضوانہ جیسے بالکل ہی بے آستہ اس کا نام لے بیٹھی تھی، خود پر قابو پاتے پھر بھولے ہی گئی۔ جانے یہ درد ان کی نصیب میں کیوں لکھا تھا؟ کاش اللہ انہیں اٹھا لیتا، کم از کم عمر تو تھی جانے کی۔ وہ پھر ایک آہ بھر کر رہ گئی۔ ایلیا بتا رہی تھی شہناز کا فون آیا تھا کسی خاص سلسلے میں؟ انہوں نے نند کا دماغ ہٹانا چاہا۔ ہاں، کال تو میں نے کی تھی، ترہیم کا 40واں ہے 3 دن بعد، سوچا بلا لوں انہیں۔ تو وہ کہنے لگی کہ خود ہی آنا چاہ رہی تھیں، وہ چاہتی ہیں 40واں گزرتے ہی سادگی سے شادی کر دی جائے۔ اتنی جلدی؟
नुदरत को सुनकर हैरत ही हुई। मामी आप समझाएं ना अम्मी को, फिलहाल ये शादी वादी की बात बिल्कुल भूल जाए। वसीला ने नुदरत के हाथ पर हाथ रखा। तो क्या आप उनकी बात मानना चाहती हैं? नुदरत ने ताज्जुब से रिजवाना को देखा। और क्या करूं, अब रिश्ता किया है, अगलों की बात तो सुनना पड़ेगी। मुझे तो ठीक नहीं लग रहा, ऐसी भी क्या मजबूरी है? फिर आपकी तबीयत का मामला, घर के हालात। हाँ कहा तो मैंने भी है, पर वो कहती हैं माहौल बहुत सोगवार है, थोड़ी खुशी की फ़ज़ा बन जाएगी। कहाँ बनेगी? खुशी को तो वो अपने साथ ले जाएंगे, पीछे तो आप अकेली रह जाएंगी। लेकिन ये फ़र्ज़ भी तो अदा करना है, आज या कल। रिजवाना तो जैसे सोचे ही बैठी थी। तो फिर कल पर ही रखें। वसीला ने बुरा सा मुंह बनाया। फिलहाल कोई गुंजाइश नहीं निकलती, मंगनी की भी कोई ज़रूरत नहीं थी, पता नहीं आपको क्या जल्दी पड़ी थी। वसीला को जब भी अपना मंगनी वाला दिन याद आता, एक भोज सा पड़ता। यूं लगता जैसे अचानक पाँव किसी जाल पे जा पड़ा था, बचने की सब कोशिशें बेसुध थीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो मुस्कुराते हुए साइड पर आ गई। क्या हाल है डॉक्टर साहिबा, मसरूफ़ तो नहीं? जी ज़्यादा नहीं, कुछ ख़वातीन अम्मी से मिलने आई हुई थी, यूं ही उनके साथ बैठी थी, अब अंदर आ गई हूँ। तो कैसी रही सोहेब से मुलाकात? ईसा को कुछ जानने की जल्दी थी। जी अब तो वो बहुत खुलकर हर बात डिस्कस कर लेता है, मशवरे भी मांगता है, भरोसा करता है मुझ पर। ताने ने तफसील से जवाब दिया। कहना भी मानता है कुछ? ईसा ने जानना चाहा तो बात तानिया की भी समझ में आ गई। जी कह सकते हैं कि अब सुनने लगा है, ज़्यादा बहस भी नहीं करता अब। थैंक गॉड। ईसा ने सुकून से पलकें बंद की। मुझे यकीन है तानिया, आपके तोसत से सोहेब का मसला हमेशा के लिए हल हो जाएगा। इंशाल्लाह, मैं आपके एतमाद पर पूरा उतरने की कोशिश करूंगी। और क्या लगता है, कितना टाइम लग सकता है सोहेब को इस फेज से निकलने में? ये कहना तो मुश्किल है, पहले सोहेब नसीहत सुनने लग जाए, यही बहुत बड़ी कामयाबी होगी। और नसीहत करने वाली दूर बहुत है, तो क्यों ना उसे करीब लाने की कोशिश की जाए? जी, वो जुमले में छुपी शरारत को समझ तो गए, लेकिन लहजा बहुत संजीदा रखा। तुम यहाँ आ जाओ इस घर में, तो क्या लगता है एक साथ दो दो मरीजों का इलाज नहीं हो जाएगा? पता नहीं, वो पूरी तरह झेम गई। ये दूसरा मरीज तो ख्वामखा गले पड़ रहा है। अच्छा, फिर तो सोच ले, अभी भी वक्त नहीं गया। उससे बज़ाहिर आम अंदाज में कहा, लेकिन दिल ना जाने क्यों पसमरदा सा हुआ था। तानिया से जवाबन वो किसी खूबसूरत एहसार का मुतमनी रहता था। अब ऐसा भी कुछ नहीं, उसे धीमे अंदाज में कहा। तीसा के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई, लब दबाए वो उसके कुछ और कहने का मुंतज़िर था। कैसा कुछ नहीं? कुछ देर बाद इस्तफ़ार किया। मेरा ख्याल है सुहेब को नज़दीक रहकर समझाना वाकई अच्छा रहेगा। तानिया ने भी कुछ देर ठहर कर जुमले मुंतहिब करके कह ही दिया। इस बार ईसा बेहास्ता खुलकर हंस दिया था। तानिया को दोस्तनुमा पार्टनर समझना उसकी भूल हरगिज़ नहीं थी। वो दिल से खुश हुआ। मैं आज ही अम्मी से बात करता हूँ, और वो तो वैसे भी तैयार बैठी हैं। तुम बस अपने पेरेंट्स से सलाह कर लो। मुझे क्या ज़रूरत, बड़े हैं ना आपस में बात करने वाले। उसी ईसा की बात उसी को लौटाई तो वो एक बार फिर हंस दिया। मुझे वैसे शरारती दोस्त भी बहुत पसंद हैं। और मुझे सॉफ्ट को दोस्त। और मुझे ये कहने में कोई कबाहत नहीं कि सरदार ईसा का दिल आईने सा शफाफ है। वो जब हल्का सा मायूस भी होता है, कुछ हाथ सुनने के लिए तो फौरन महसूस हो जाता है। तानिया ने इस बार ज़्यादा खुलकर कहा, और ईसा खुशगवारियत हैरत से दो चार हुआ। तो तानिया ने इतने से जुमले में ही पा लिया कि वो जवाबन कुछ अच्छा सुनना चाहता है। मैं खुशनसीब हूँ तानिया कि मुझे तुम मिल रही हो। थैंक यू ईसा, मैं भी ऐसा ही समझती हूँ, और अपनी सच्ची खुशियों के लिए दुआ खो हूँ। इंशाल्लाह, वो वक्त बहुत करीब है। इंशाल्लाह। चले मामी, मैं तैयार हूँ। वो खुद को मुस्तैद ज़ाहिर करते दौड़ कर बरामदे में पहुंची और मेज़ के कोने से टकराते टकराते बची। मोमिन ने काले चश्मों में से घूर कर ऊपर देखा, और वो इसी अजाब से तो डर रही थी। दूर से ही देख लिया था कि मोमिन भैया जाने के लिए एकदम रेडी बैठे अपनी कलाई पर बंधी घड़ी को देख रहे हैं, यानी कि वो लेट है।
इसी सोच ने सर पर भागने पर मजबूर किया और वो मेज़ से आ लगी। आओ बच्चों को ले आते हैं। नुसरत मोमानी ने अंदर का रुख किया। ख्याल से उठाना। पीछे से बारोब तंबिया आई और वो दांतों में ज़बान दबाए अंदर भागी। दोनों बच्चों को हवासी इंजेक्शन लगने थे। भैया ने ऑफिस से 2 घंटे ऑफ लिया था। वो नुसरत मोमानी बच्चों को लिए हिफाजी मरकज़ जाने वाले थे। रात को वो मामूल के मुताबिक यहीं पर थी। नाश्ते के बाद तैयारी के लिए घर चली गई थी। अब तो बड़े दिन हुए आदत सी हो चली थी। वसीला ने अपने घर और अम्मी की देखभाल की जिम्मेदारी उठा ली थी, तो वो नुसरत मामी के साथ मिलकर बच्चों का ख्याल रखती। सब कुछ जैसे अपने आप तय होता गया। दिन के वक्त में मामी को तौफीक मामों का भी बहुत ख्याल रखना पड़ता। तब एलिया दोनों बच्चों को बारी बारी उठाकर अपने घर ले आती। वसीला का ख्याल ये था कि अम्मी जब बच्चों के साथ टाइम गुजारती हैं तो तरहीम का सदमा बहुत देर के लिए जैसे कहीं दूर चला जाता है। इधर मोमानी भी दिन के औकात में कुछ आराम का वक्त गुजार लेती। वो अम्मी और एलिया दोनों बच्चों को ज़्यादा अच्छी तरह संभाल लिया करते। फाइलें उठा ली दोनों की। मोमिन ने गाड़ी स्टार्ट करते याद दहानी कराई। हाँ मैंने रख ली हैं। मोमानी ने आबी को लिया हुआ था। एलिया ने रीपा का करियर लिया और एहतियात से पिछली सीट संभाली। हिफाजी मरकज़ वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था। कुछ ही देर में मोमिन की गाड़ी वहाँ तक पहुँच गई। नुसरत और एलिया उसके कार पार्क करने तक अंदर पहुँच गए और जब मोमिन वहाँ आया तो एलिया रीपा को लिए आगे आई हुई थी। आबी का इंजेक्शन हो गया था और वह गला फाड़ फाड़ कर रो रहा था। नुसरत उसे फचकारते कमरे से बाहर निकल चुकी थी। एलिया डरते डरते बेंच पर बैठ तो गई थी, लेकिन ये उसके लिए पहला तजर्बा था। उसे ज़्यादा फिक्र तो ये थी कि रीबा ऐन वक्त पर हिलने न लगे। मुझसे नहीं संभाली जाएगी। उससे घबराई नसरू से नर्स को देखा। पहले भी तो आए थे ना तुम लोग। मोमिन को हैरत हुई कि ये बच्चों का दूसरा इंजेक्शन था और पहली मर्तबा भी एलिया और उसकी अम्मी आए थे, लेकिन तब उन्हें वसीला लाई थी। इंजेक्शन मामी ने ही लगवाए थे। आप पकड़ने में इनकी मदद कर दें। नर्स ने एलिया के करीब बेंच पर उसे बैठने का इशारा किया। वो उन दोनों को कपल समझ रही थी। मोमिन ने तनी भौं से एक नज़र एलिया को देखा। लाओ मुझे दो, मैं लगवाता हूँ। उससे बजाय बैठने के रीबा ही उससे ले ली। एलिया जल्दी से उठ गई। मोमिन ने ही रीबा की टांगों को मजबूती से पकड़ा और नर्स से इंजेक्शन लगा दिया। रीबा हल्का सा चीख कर फौरन ही चुप भी हो गई थी। बुआई की निस्बत बच्ची की ग्रोथ कुछ स्लो लगती है। नर्स ने अपना तज्जिया ज़ाहिर किया। मोमिन और एलिया ने बायक वक्त घबरा कर रीबा को देखा। अरे आप दोनों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। नर्स मुस्कुरा दी। ट्विंस के मामले में ऐसा आम देखने में आता है। माँ की तवज्जो अक्सर बच्चों की तबीयत या कभी कभार उनके मिजाजों की वजह से किसी एक ही की तरफ ज़्यादा हो जाती है। ऐसे में शरीफ बच्चा ही अक्सर बेतवज्जी का शिकार होता है। तो क्या करना चाहिए? मोमिन की फिक्र में कमी नहीं आई थी। परेशान कुन नज़रों से वो नर्स को देखे जा रहा था। कोई ऐसी बात नहीं, कुछ बच्चे शोर मचाकर दूध मांगते हैं तो ज़्यादा मिकदार हासिल कर लेते हैं। कुछ देर तक चुपचाप सोए रहते हैं। ये तो माँ ज़्यादा बेहतर बता सकती हैं। उसने फिर एलिया की तरफ इशारा किया। मोमिन ने तो उसकी गलतफहमी को इग्नोर किया। वजाहत देना भी ज़रूरी नहीं समझा और बेड से उठते रीबा एलिया को थमा दी। लेकिन दरवाजे में नुसरत ने जैसे पहली मर्तबा बड़ी पुरसोच नज़र से मोमिन और एलिया को देखा। खींच कर ऊंची पोनी टेल बांधे, पीली फर वाली शॉल चेहरे के गिर्द लपेटे, ब्लैक चेस्टर में वो बच्चा मोमिन से लेते उसे मैच्योर मर्द की वाइफ और बच्चे की माँ ही तो लग रही थी। मैं हाला हूँ। एलिया की शर्मिंदगी अरूज पर थी। उसे अब एक भी बार और अपने लिए माँ का लफ्ज़ नहीं सुनना था। ओह सॉरी। नर्स ने बेहासा जबान दांतों में दबाई। मोमिन बाहर निकल गया और वो भी रीपा को लिए पीछे पीछे दौड़ी। दोनों के खाने का एक जैसा ख्याल रखना चाहिए। मोमिन ने गाड़ी आगे बढ़ाते समझाना शुरू किया। नर्स का कहना भी गलत नहीं, लेकिन बड़े कहते हैं कि बच्चे की सेहत अच्छी होनी चाहिए। वज़न में ऊंच नीच की इतनी परवाह नहीं करनी चाहिए। अब खाना पीना तो हर बच्चा अपनी ज़रूरत के मुताबिक ही करता है। फिर रेबा लड़की है, लड़कियां तो नाजुक ही होती हैं। रुदर मुमानी उसकी तसल्ली के लिए कहती चली गई। हाँ लेकिन बच्ची को उठाए उठाए फिरना ही काफ़ी तो नहीं, वक्त पर दूध देना भी तो ज़रूरी है। मोमिन ने बैक मिरर में एलिया को घूरा और एलिया तो घूरने से पहले ही समझ गई थी कि उसी पर चोट हो रही है। आपी की निस्बत रीबा ही उसके पास ज़्यादा रहती थी।
اب तुम मनोअन नर्स की बात पर यकीन ना करो ना, दोनों के फीडर एक साथ ही बनते हैं। नुसरत को गुस्सा आने लगा। मोमिन ने भी इस बार बिना जवाब दिए स्पीड बढ़ा दी। मैं कह रहा हूँ अम्मी, मुझसे अब और ज़्यादा इंतज़ार नहीं होता। 6 माह से ज़्यादा का अरसा हो गया और हमारे बीच इतनी लंबी मुद्दत की बात हरगिज़ नहीं हुई थी। आपके इन उलझे बखेड़ों से मेरी कमिटमेंट पर भी असर पड़ रहा है। आखिर मैं कब तक बहाने बनाऊं? अरहम बुरी तरह भड़का हुआ लग रहा था। अरे तो मुझे भी कहाँ अंदाज़ा था, फिर मौत फोत बताकर आते हैं। उनके घर में शादी ब्याह का माहौल कहाँ रहा था। तुमने 40वें के फौरन बाद का कहा, तुम उन्होंने बात नहीं मानी थी, पर अब तो 6 माह हो गए, अब तो मान लेना चाहिए। तो कोई ढंग की वजह बताएं, ऐसे तो 1 साल भी आपकी बात कोई नहीं सुनने वाला। क्या कहूँ, कोई वजह भी तो नहीं मिल रही। शहनाज पूरी तरह बेचैन दिखाई दी। दादी से कहलवाएं, वो बुढ़िया खुद उस तरहीम के गम में डूबी है। कहती है अभी अभी पोती को देखना नसीब हुआ था और अल्लाह ने वापस भी ले ली। तो समझाएं उन्हें कि जाने वाली के सोग में डूबने की बजाय दूसरी पोती की खुशी वक्त पर देख लें। शायद तुम ठीक कहते हो। शहनाज का लहजा पहली मर्तबा कुछ पुरसोच हुआ। तुम्हारी दादी से कहलवाना ठीक रहेगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें कुछ दिन और हिम्मतें करनी होंगी। सुनो, वो सरगोशी के अंदाज में कहते उसके करीब आई। कल तुम्हारी दादी का चेकअप है, हमेशा तो ड्राइवर ही ले जाता है। अब जहाँ इतने सादतमंद बने हो, एक चक्कर डॉक्टर का खुद लगवाओ, देखना पूरी पिघल जाएगी। पहले भी हैरान परेशान है हमारे बदले रवैयों पर। और हमने लब भींच कर सोचा। लेकिन सुन लें आप, इन्हीं 15 दिनों के अंदर शादी की डेट ना रखी गई तो मैं फिर नहीं रुकने वाला। हाँ मैं कर लूँगी, अब तुम समझो, किसी भी कीमत पर। शहनाज ने मुहस्सम इरादा बांधते जैसे अपने आप को याद दिलाया कि दरअसल उसका मिशन था क्या। एलिया उस वक्त छोटे कमरे में अकेली थी। नुरत मामी कुछ देर पहले मामू को देखने गई थी। आबी तो दूध पीकर सो गया था। मामी उसे काट में सुला गई थी। रीबा आज शरारत के मूड में थी। शाम को देर तक सोती रही थी, इसलिए अभी उसे नींद नहीं आ रही थी। मामी के जाने के बाद एलिया उसे छोटे कमरे में ही देर तक टहलाती रही थी और अब कहीं 12:30 बजे उसे भी नींद आ गई। एलिया ने उसे उसके कॉट में सुलाया और अब सोने से पहले उसे वॉशरूम जाना था। उसे छोटे कमरे का दरवाज़ा आधा खुलकर मोमिन भैया के कमरे में झांका। उसका ख्याल था वो बहुत देर पहले सो चुके होंगे, लेकिन वो बजाय बिस्तर के रिवॉल्विंग चेयर पर बैठे आगे पीछे झूल रहे थे। छोटे कमरे की तरफ उनकी पीठ थी। एलिया झिझक कर वहीं रुक गई जहाँ भैया बैठे थे। वहीं सामने ही तो अटैच बाथरूम का दरवाज़ा था। उसे आगे बढ़ने की बिल्कुल हिम्मत नहीं हुई। आहिस्ता रोई से चलते वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गई। इस कमरे के सिंगल बेड पर मामी सोती थी। तभी एलिया ने अपना बिस्तर नीचे कारपेट पर बना लिया था। नीचे पीछे मैट्रेस पर बैठते उसे दीवार से टेक लगा ली। पलकें बंद की तो मुस्कुराती हुई तरहीम का चेहरा नजरों में फिर आ गया। एलिया ने गहरी आ भर के आंखें खोलते दरवाजे की तरफ देखा। जाने भैया को नींद क्यों नहीं आ रही, जाने वो आपी को कितना मिस करते थे। 6 माह गुजर गए थे। यहाँ घर का हर फर्द तरहीम के जाने के बाद अपने ही गम से नबर्द था। गुजरे 6 माह में शायद ही किसी को मोमिन भैया के साथ बैठकर उनसे हमदर्दी करने, उनका दुख बांटने का ख्याल आया हो। उनके और मामू के अलावा यहाँ सब औरतें थीं। सभी ने खूब रो पीट कर अपना दिल हल्का किया था, लेकिन मोमिन भैया का दर्द तो जैसे उनके अंदर कहीं फैल कर झील बना था। एलिया का दिल चाहा अभी जाकर उनके पास बैठकर उनसे कहे, आज मुझसे आप ही के मौजू पर इतना बोलें कि सुबह तक आपके दिल के सारे बोझ हल्के हो जाए। अभी तक जाग रही हो? नुरत मामी बेआवाज़ कमरे में दाखिल हुई थी। एलिया को बैठा देखकर आहिस्ता आवाज़ में पूछा तो वो सीधी हो बैठी। जी वो मुझे वॉशरूम जाना था। हाँ तो हो आओ, पहले भी देखो कितना टाइम हो गया है, थोड़ा रेस्ट कर लो। इससे पहले कि इनमें से कोई जाग जाए, उन्होंने बच्चों की तरफ इशारा किया। जी वो मोमिन भैया जाग रहे थे तो। एलिया झिझक गई। हाँ, नुसरत को पहली बार ध्यान आया। ये भी पता नहीं क्यों बेख्वाबी का शिकार रहता है। कितना समझाया है, खुद को सोच सोच कर मत हलकान किया करो, पर समझता कहाँ है। आओ तुम। वो दबे दबे अंदाज में कहते उसके आगे चल पड़ी। सो जाओ मोमिन, सुबह ऑफिस भी तो जाना है।
नुसरत ने उस कमरे में आकर बेटे से बात करने लगी और एलिया। एक तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा आपको जल्दी किस बात की है। सच पूछे ना फुप्पो, तो मुझे इस मंगनी की भी कोई तुक समझ में नहीं आई। मोमिन सामने बैठा सर झुंझलाया हुआ सा नजर आ रहा था। वसीला जरा दूर डाइनिंग टेबल के पास बैठी थी। मोमिन ऑफिस से आकर खाना वगैरह खाने और रेस्ट कर लेने के बाद रोज़ाना ही फुप्पो के पास आकर बैठता था। आज जब वो आया तो रिजवाना ने उसे शहनाज के इसरार के मुतल्लिक बताया। मज़ीद ये कि वो खुद भी अब यही चाह रही हैं कि वसीला की जल्दी शादी कर दी जाए। ठीक है, वो लोग आपके बहुत करीबी ससुराली हैं, बच्चों से उनका खूनी रिश्ता है, लेकिन इतनी मुद्दत के बाद मिलना जुलना हो तो बंदा कुछ वक्त तो लेता ही है। तुम ठीक कहते हो मोमिन। इन लोगों के साथ हमारे हालात तो वाकई ऐसे रहे थे कि कम अज़ कम साल भर हमारे सोच विचार के लिए लेना ही चाहिए था। लेकिन मेरी तसल्ली की वजह सिर्फ अम्मा जी की मौजूदगी है, उनका आना और रिश्ते के मामले में राज़ी खुशी शिरकत करना। इस बात की दलील है कि वो इन सब के हवाले से मुतमीन है। मुझे लगता है अरहम की सोच ने यकीनन घर भर के ख्यालात को तब्दील कर दिया है। वो आज का बच्चा है, उसे उन बखेड़ों से बिल्कुल भी सरोकार नहीं था। फिर उसने कहा कि वो वसीला को यूनिवर्सिटी के वक्त से पसंद करता है। फिर तो सोचो कि वसीला की ये कैसी खुशनसीबी है। चाहने वाला जीवन साथी मिल जाए तो कदर करनी चाहिए। चले मान लिया, आपका दिल हर हवाले से मुतमईन है, लेकिन यहाँ घर का माहौल तो देखें। तरहीम को गए अभी 6 माह हुए हैं, लोग क्या सोचेंगे? लोग हज़ार बातें बना लें लेकिन एक माँ की मोहब्बत पर कभी शक नहीं कर सकते। दिल तो मेरा उजड़ा है, मुझसे बेहतर कौन होगा जो इस दर्द को महसूस कर सके। फिर शहनाज से सादगी के साथ निकाह और स्थिति की बात कर ली है, उसे इस पर कोई एतराज़ नहीं। वो कहती हैं कि जल्द ही शादी करना हमारी भी मजबूरी है। अम्मा पहले ही बीमार रहती थीं, तरहीम के बाद अचानक सदमे वाली हालत में हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक वो जिस गहरे सदमे में है तो उनकी असाबी और जिस्मानी कमज़ोरी शायद उनका ज़्यादा अरसे तक साथ ना दे। ओह, मोमिन ने लब भींचे कि ये नई बात थी। तो फिर कब? तुमसे यही मशवरा करना था। माफ़ी चाहती हूँ कि तुम्हारे दिल और जज्बात की परवाह किए बगैर मुझे एक फ़ैसला करना पड़ रहा है, लेकिन हालात कभी कभार बहुत नाजुक मुकाम पर ले आते हैं। फैसले जैसे अपने आप होते चले जाते हैं। रिजवाना ने सोचकर लफ्ज़ों का चुनाव किया। वो मोमिन से इस मामले की सिर्फ एक ही मजबूरी का जिक्र कर सकती थी। दूसरी मजबूरी की भनक भी वो मोमिन को पढ़ने नहीं दे सकती थी। अम्मा जी की तबीयत के बारे में तो चलो शहनाज से पता चला, लेकिन घर में मौजूद एक मरीज़ की हालत पर तो वो परसों से अंदर ही अंदर घुल रही थी और अब तक के वक्त में बेबस और मजबूर भी थी। बेवगी के बाद उन्हें सिर्फ और सिर्फ तौफीक भाई का सहारा रहा था। चाहे माली तंगी हो या किसी भी किस्म का ताउन, तौफीक भाई ने हर मौके पर उनका भरपूर साथ दिया था। लेकिन अब 3 बरसों से फालिज की तकलीफ ने उन्हें खुद ही लाचार और बेबस कर दिया था। मोमिन ने उन्हें पाकिस्तान के हर बड़े अस्पताल में दिखाया था, मगर उनका इलाज तभी मुमकिन था जब उन्हें एक लंबे अरसे के लिए अस्पताल में एडमिट कर दिया जाता। लेकिन उनके अखराजात इतने ज़्यादा थे कि मोमिन चाहकर भी अब तक अपने इरादों पर अमल नहीं कर सका था। अरहम की आमद और ससुराल से दोबारा जुड़ जाने से रिजवाना को एक आस सी पैदा हो चली थी। जमाल की वफ़ात के बाद तो वो उनकी जायदाद और अपने बच्चों के हक़ से जैसे आप ही दस्तबरदार हो चुकी थी। कभी सोचा भी नहीं था कि मरहूम शौहर का हक़ वो ससुराल जाकर मांग सकती हैं। लेकिन अब जबकि हर काम खुद बहुत होता चला जा रहा था तो रिजवाना चाहती थी जल्द अज जल्द वसीला का घर बस जाए, दोनों घर एक दूसरे से घुल मिल जाएं तो और हमसे खिलवा कर बच्चियों का हक़ मांग सकती हैं। और तब सबसे पहले उन्हें भाई का इलाज करवाना था ताकि नुसरत और भाईजान की बेरंग ज़िंदगी में फिर से बहार आए। माजरत की बात नहीं है फुप्पो, इतना तो मैं भी समझता हूँ कि ऐसे फैसले इंसान को मजबूरी में ही करने पड़ते हैं। बहरहाल, आप मुझसे बेहतर समझती हैं। अगर आपने फैसला कर लिया है तो फिर इन लोगों से मशवरा करके कोई भी तारीख तय कर ले। वो लोग 2 हफ्ते बाद का कह रहे हैं। ठीक है, आप देख लें, मेरे लिए जो भी काम हो बता दीजिए। वसीला ने अगर मोगरा का चक्कर लगाना हो तो मैं ले जाऊंगा। हाँ, अभी 2 दिन बाद इतवार है। मैं उससे कहती हूँ सामान की लिस्ट बना ले, फिर तुम दोनों ही चले जाना। बच्चों की वजह से और तो कोई साथ नहीं जा पाएगा। जी ठीक है। मोमिन उठ खड़ा हुआ।
تم تسلی سے ہر چیز لکھو، اگر ایک سے زیادہ چکر بھی لگانا پڑا تو کوئی بات نہیں۔ مومن نے اس پر وسیلہ کو دیکھا۔ جی، اس نے اب تک کسی بات میں حصہ نہیں لیا تھا، مومن کے کہنے پر بھی عرصہ سے سر ہلا دیا۔ اچھا ہاں، فرنیچر نہ صرف پسند کرنا ہے بلکہ آرڈر بھی دے کر آنا ہے، اور جب تیار ہو جائے تو سیدھے تھانہ کے لیے لوڈ کروا دیں گے۔ رضوانہ کو خیال آیا۔ جی یہی صحیح رہے گا۔ وہ تاکید کر کے باہر نکل گیا۔ آپ کچھ پریشان لگ رہے ہیں عیسیٰ؟ تانیہ اب اس کے کہنے پر اسے نام لے کر ہی بلایا کرتی تھی۔ عیسیٰ نے ایک سرد آہ کھینچی۔ صہیب کے دوستوں سے پتہ چلا ہے کہ پریشے کی شادی تیار ہے۔ اوہ، تانیہ کو سمجھنے میں بس سیکنڈز لگے۔ بات بہت واضح تھی، مزید کسی تفصیل کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ صہیب سے کیسے پیش آنا چاہیے سمجھ نہیں آ رہا۔ صہیب کو پتہ ہے کہ نہیں، اس کے دوست رضوان کا تو یہی کہنا ہے کہ اس کی بہن پریشے کی دوست ہے، اس لیے یہ ایک اندر کی بات اسی کے سامنے آئی ہے اور اس نے صہیب سے اس کا ذکر نہیں کیا۔ تو پھر کیا خیال ہے آپ کا؟ تانیہ نے اس کے خیالات جاننا چاہے۔ کنفیوز ہوں ڈاکٹر صاحبہ، آپ کی رائے چاہیے۔ وہ پہلی بار مسکرایا۔ پہلے بتانے کی خاص ضرورت تو نہیں ہے، الٹا اسے ذہنی طور پر اپسیٹ کرنے والی بات ہے۔ آر یو شور؟ عیسیٰ کا پوچھنا یوں تھا جیسے اس کی سوچ کچھ الگ تھی۔ جی بالکل، وہ سیدھی ہو بیٹھی۔ اور وہ اس لیے عیسیٰ کہ اگر پہلے بتا دیا تو ظاہر ہے ڈیٹ سے بتانا پڑیں گی، تب صہیب پر وہ تمام لمحے گراں گزریں گے جن میں مایوں، مہندی، رستی وغیرہ، آپ سمجھ رہے ہیں؟ اوہ، عیسیٰ نے سر ہلایا۔ مطلب تمہارا خیال ہے وہ وقت بے خبری میں گزر جائے تو اچھا ہوگا؟ جی بالکل، بعد میں جب صہیب کو اس شادی کا پتہ چلے گا تو یہ سب نازک مراحل گزر چکے ہوں گے۔ بات تو صحیح ہے۔ اور شادی ہے کب؟ یہی ہفتہ بھر میں۔ تو اگر صہیب کو کہیں اور سے پتہ چل گیا تب؟ تانیہ کو خیال آیا کہ ان کے نہ چاہنے کے باوجود بھی صہیب کے علم میں یہ بات آ سکتی تھی، تب کیا ہوگا؟ میرا تو ویسے خود بھی یہی خیال تھا کہ اسے پہلے سے بتا دیا جائے، لیکن میں تمہاری رائے کو مقدم جانتا ہوں۔ ہاں، اگر اسے خود ہی کہیں سے پتہ چل گیا تو اس کو اللہ کی طرف سے بہتری سمجھوں گا۔ جی آپ پریشان نہ ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پتہ نہیں کیسے ٹھیک ہوگا، امی کہتی ہیں تمہارے کام تو سیدھے ہوتے جا رہے ہیں، صہیب کا معاملہ جوں کا توں ہے۔ عیسیٰ کچھ خفا سا روانی میں ماں کا شکوہ بھی بتا گیا۔ تانیہ کو ہنسی تو آئی لیکن سب کر گئی۔ اب ہونے والی ساس کے بارے میں کہا بھی کیا جا سکتا تھا؟ چلو خیر سے یہ معاملہ بخوبی نمٹ جائے پھر امی کو بھیجتا ہوں۔ میری پشاور والی خالہ بھی اگلے ہفتے آ رہی ہیں، امی انہی کا انتظار کر رہی ہیں، کہہ رہی تھی شادی کی ڈیٹ ہی فکس کروائیں گی۔ آپ ایسی خبریں بھی آف موڈ کے ساتھ دیتے ہیں؟ اس نے لطیف سا شکوہ کیا تو عیسیٰ بھی ہنس دیا۔ بس یار، مجھے تو لگتا ہے مستقل ڈپریشن کا مریض بننے والا ہوں، کوئی بات بھی خوش نہیں کر پاتی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، ذہن کو ریلیکس رکھا کریں۔ کوشش کی جا سکتی ہے۔ اس کا لہجہ تاکید کرتے بھی سست سا تھا۔ تانیہ سے بھی مزید کچھ بولا نہیں گیا۔ کچھ دنوں سے اسے بھی ایسا لگنے لگا تھا جیسے اب کوئی بات خوش نہیں کر پاتی، اور معلوم نہیں ایسا کیوں تھا، جبکہ زندگی سے بظاہر شکوہ بھی کوئی نہیں تھا۔ چلو شکر ہے، اب تو خوش ہونا۔ شہناز سے موبائل ایک سائڈ پر رکھتے مانی ہیسی سے ارحم کو دیکھا۔ بس اب آگے کے معاملات آپ جانیں، مجھے تو اتنا بتا دیں کہ کب جانا ہے صحرا باندھ کر، اور آپ کی امانت آپ کے حوالے کرنا ہے۔ اتنا آسان بھی مت سمجھو پاگل، رضوانہ تمہاری ہونے والی ساس ہے، کہیں ایک معاملات میں تمہارا مشورہ چاہنے کے لیے ڈائریکٹ تمہیں کال کر سکتی ہیں۔ شادی تک تو خود کو یہیں حاضر رکھو۔ ارے تو آپ کس لیے ہیں؟ وہ سخت اکتایا۔ اس دن تمہیں پتہ ہے کیا ہوا؟ شہناز سے ہاتھ لہرایا اور ہم چونک کر انہیں دیکھنے لگا۔ وسیلہ سے میری کپڑوں کے معاملے پر بات ہو رہی تھی تو اچانک مجھ سے پوچھنے لگی کہ ہم جب اس کے ساتھ یونی میں پڑھتا تھا تو ان کے بیچ میں اور کون کون سے اسٹوڈنٹ تھے۔ کہتی ہے میں ارحم کو یاد کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ وہ یونی میں کہاں ہوتا تھا۔ تو آپ نے کیا کہا؟ ارحم کے لہجے میں ہلکی سی تشویش تھی۔ بس یہی کہ ارحم سے پوچھوں گی۔ تو یہ کہیں شادی سے پہلے نہ پوچھنے بیٹھ جائے،
کیا کہوں گا؟ وسیلہ تو چھوڑے، میں نے آج تک یونیورسٹی بھی نہیں دیکھی ہوئی۔ ٹال دینا تم بھی کسی بہانے، اب دن ہی کتنے رہ گئے ہیں؟ میں ذرا باہر تک جا رہا ہوں۔ اس نے کلائی پر گھڑی باندھی۔ سنو، شہناز نے جاتے ارحم کو آواز دے کر روکا۔ تمہاری دادی تم سے موبائل مانگے تو خبردار بالکل مت دینا۔ مطلب؟ وہ بالکل نہیں سمجھا، تبھی پورا واپس پلٹا۔ ارے مجھ سے اس دن موبائل مانگ رہی تھی کہ رضوانہ سے بات کرنا چاہتی ہوں اور میں یہ رسک کسی قیمت پر نہیں لے سکتی۔ پتہ نہیں رضوانہ ان سے کیا کچھ پوچھنے لگ جائے۔ میاندم تو میں اس لیے انہیں ساتھ لے گئی کہ ان دونوں کی ملاقات میری موجودگی میں نپٹ گئی تھی۔ ان کو میں نے پل بھر کے لیے بھی اکیلا نہیں ہونے دیا۔ میں نہیں چاہتی تھی رضوانہ اکیلے میں ان سے مشورہ کرنے لگ جائے۔ کرے بھی تو کیا؟ 6 ماہ سے جو اچھا بننے کا ماحول آپ نے بنا رکھا ہے، دادی تو پوری طرح اس جال میں پھنسی ہوئی ہیں۔ ارحم استحصایہ ہنسا اور کھڑکی سے آگے آتے حاجرہ بی بی ایک قدم وہیں رک گئے۔ وہ ارحم سے دوائیاں سمجھنے آئی تھیں۔ اپنا ذکر سن کر قدم رکنا کچھ فطری سا عمل تھا، لیکن اگلے ہی پل یہ احساس کہ وہ چوری چھپے کسی کی باتیں سن رہی ہیں انتہائی معیوب لگا، تب ہی پلٹنے لگیں۔ ہاں، اور اگر ان دونوں کو اکیلے بات کرنے کا موقع مل گیا تو تمہاری دادی یہ بھانڈا بھی پھوڑ سکتی ہیں کہ ان دونوں کی اچھائیاں تو بس چند ماہ پہلے ہی شروع ہوئی ہیں۔ تب کیا رضوانہ سوچ میں نہیں پڑ جائے گی؟ اس لیے میں پھر کہہ رہی ہوں ارحم، موبائل تو بھولے سے بھی اس بھڑیا کے قریب نہ بھٹکے۔ اوکے سمجھ گیا، اب جانے بھی دے۔ وہ اکتانے لگا اور حاجرہ نے فوراً پلٹ سے ہٹتے واپسی کی راہ لی۔ ارحم کسی بھی لمحے باہر نکل کر انہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ دعاؤں کا کام کسی اور وقت پر چھوڑتے واپس کمرے میں آ گئی۔ بستر پر بیٹھتے دماغ ان دونوں کی باتوں کو سوچنے لگا۔ اب تک کے وقت میں انہوں نے تو ایک بار بھی کوئی برا گمان نہیں کیا تھا۔ رضوانہ سے بات کرنے کے لیے شہناز سے اس کا موبائل بہت بار مانگا تھا، لیکن وہ صرف یہ سوچ کر کہ ترہیم کے بعد رضوانہ دکھی رہتی ہوگی تو اس کو ذرا تسلی دے دے، لیکن شہناز نے ہر بار کوئی نہ کوئی بہانہ کر دیا تھا۔ حاجرہ نے بھی اس کی بات کو سچ ہی سمجھا تھا، لیکن اب سمجھ میں آ رہا تھا کہ بات اتنی معمولی نہیں تھی۔ وہ انہیں رضوانہ سے اکیلے بھی ملنے نہیں دینا چاہتی تھی۔ انہیں یاد آیا کہ ترہیم کی وفات کے وقت جب کہ وہ سب وسیلہ اور ارحم کی منگنی کی وجہ سے وہیں پر تھے، تو چوتھے دن تھانہ واپس آنے کے موقع پر جب حاجرہ نے وہیں رضوانہ کے پاس رکنے کی خواہش ظاہر کی تو شہناز نے ایسا ہونے نہیں دیا تھا۔ حاجرہ کا ان حالات میں واپس آنے کا بالکل جی نہیں چاہ رہا تھا۔ انہوں نے پختہ ارادہ کیا تھا کہ اب کچھ وقت رضوانہ اور بچیوں کے ساتھ ہی گزارنا چاہیے، لیکن شہناز کئی طرح کے ہیلے بہانے کر کے انہیں اپنے ساتھ ہی واپس لے آئی تھی۔ آخر کیا تھی اس کی وجہ؟ یہ ٹھیک تھا کہ انہوں نے خود کئی بار سوچا تھا کہ کچھ عرصے سے آخر یہ ماں بیٹا کیوں اتنے اچھے ہو گئے ہیں، جبکہ پہلے اس حویلی میں کوئی انہیں پوچھتا بھی نہیں تھا۔ پہلے پہل جب ارحم کی وجہ سے رضوانہ اور شہناز کی آپس کی رنجش کا خاتمہ ہوا، انہیں تو حیران ہو کر یہ ضرور سوچا تھا کہ آخر رضوانہ سے دوستی بحال کر کے شہناز اتنی خوش کیوں ہے۔ ان کے نزدیک شہناز اس برسوں کی دوری سے اس لیے بھی ضرور خوش ہوگی کہ شوہر کے ساتھ ساتھ مفت میں دیور کی جائیداد پر بھی قابض ہے، لیکن جب انہوں نے ارحم کو خوشی خوشی دونوں گھروں کے تعلقات بحال کرتے دیکھا تو اپنی ہی سوچ پر شرمندہ ہو گئیں۔ پر اب حاجرہ کا سر سوچ سوچ کر درد کرنے لگا کہ شہناز اور ارحم کی کچھ دیر پہلے کی باتوں سے صاف ظاہر کر دیا تھا کہ ان دونوں کا ان سب کے پیچھے کوئی مقصد ہے۔ حاجرہ بی بی کو ان دونوں کے عزائم تو سمجھ میں نہیں آئے، پر اتنا ضرور سمجھ میں آ گیا کہ انہیں جلد از جلد کسی طرح رضوانہ سے بات کرنی ہے اور اس رشتے کے متعلق ہوشیار کرنا ہے۔ کیا ہوا بیبی؟ ایلیا کی آنکھ عباس کی ری ری سے کھلی تو فوراً اٹھ بیٹھی۔ کمرے میں مامی نہیں تھی۔ اس نے اٹھ کر کوٹ میں سے آبی کو نکالا، گھڑی دیکھی، 2:30 بج رہے تھے۔ اسے چپ کروانے کے لیے یہاں سے وہاں ٹہلنے لگی، لیکن وہ پھر بھی چپ نہیں ہوا تھا۔ اپنے میٹریس پر لٹا کر اس نے پیمپر بھی تبدیل کیا۔ آبی کی ریری تب بھی بند نہیں ہوئی۔ ایلیا نے جلدی سے اس کا فیڈر تیار کیا۔ اسے ریپا کے جاگ جانے کی ٹینشن تھی، لیکن آبی تو دودھ کو منہ بھی لگانے کو تیار نہ تھا۔ اس کا رونا بھرنے لگا۔ ایلیا کو اب ریپا سے زیادہ آبی کی فکر ہونے لگی۔ نہ جانے معصوم بچے کو کیا تکلیف تھی۔ اس نے مامی کو کال کرنے کا ارادہ کیا، تبھی مومن چھوٹے کمرے کے دروازے میں آیا۔ کیا ہوا؟ یہ آبی پتہ نہیں کیوں روئے جا رہا ہے۔ فیڈر بنا دو۔
جی دیا ہے لیکن وہ پی نہیں رہا، پیمپر بھی چینج کر دیا ہے، اٹھا کر کھڑی ہوں لیکن چپ نہیں ہو رہا، پہلے اٹھا کر ٹہلنے سے خوش ہو جاتا تھا۔ ایلیا نے خود ہی ساری تفصیل بتا دی۔ ہم مومن نے آگے بڑھ کر اس سے آبی کو لے لیا۔ کیا ہوا بچے؟ مومن نے اس کے گلے میں پڑی چوسی منہ میں دینے کی کوشش کی لیکن اس سے غصے سے باہر نکال دی اور زیادہ زور سے رونے لگا۔ مجھے لگتا ہے اس کے پیٹ میں درد ہے۔ ایلیا نے کچھ دیر سوچنے کے بعد نتیجہ نکالا اور تاکیدی نظروں سے مومن کی طرف دیکھا تو وہیں رک گیا۔ ہاں یہی بات ہوگی پھر۔ مومن نے آخر میں سوال بھی اسی سے کر دیا کہ اسے خود تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسی سچویشن سے کیسے نمٹنا ہے۔ گرائپ واٹر؟ ہاں ہاں گڈ۔ مومن ایکسائٹیڈ ہوا۔ تو ہے گھر میں؟ جی رکھا تو تھا۔ ایلیا سائڈ ٹیبل کی طرف بھاگی۔ کئی طرح کی بوتلیں، خشک دودھ کے ڈبے، گرم پانی، ویٹ وائپس اور پتہ نہیں کیا علم قلم بکھرا پڑا تھا۔ اس نے گرائپ واٹر اور ایک ڈراپس کی بوتل اٹھائی۔ یہ دونوں پیٹ درد کے لیے ہیں۔ ارے یار تم تو چپ کرو۔ ہاں کیا کہہ رہی ہو؟ مومن سخت بخلا سا گیا تھا۔ آبی کا رونا کم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ بھیا اس کو دوسرے کمرے میں لے چلتے ہیں، یہاں ریبا جاگ جائے گی۔ ایلیا نے دھکا دینے کے انداز میں مومن کے بازو کو باہر کی طرف کیا تو مومن کو بھی جیسے اب خیال آیا۔ ہاں ہاں وہیں چلتے ہیں۔ وہ فوراً باہر نکلا اور ایلیا نے آبی کی کوٹ میں سے اس کا کمبل وغیرہ سمیٹ کر ہاتھ میں لیے۔ مومن اسے لیے اپنے بیڈ کے قریب کھڑا تھا۔ ایلیا نے جلدی سے آبی کا بستر بچھایا اور مومن سے لے کر بچے کو اس پر لٹا دیا۔ بھیا یہ تو چپ نہیں کر رہا، آپ چھوٹے کمرے کا دروازہ بند کر دیں۔ ایلیا نے بیڈ پر بیٹھ کر آبی کو پھر گود میں لیا۔ مومن نے بھاگ کر دروازہ بند کیا اور واپس آیا تو ایلیا نے پھر دونوں بوتلیں ہاتھوں میں لے رکھی تھیں۔ سوالیہ نظریں پھر مومن پر جمی تھیں۔ یار میں کیسے بتاؤں؟ وہ بھی وہیں پلنگ کے کنارے پر بیٹھ گیا اور دونوں بوتلیں ہاتھ میں لے لیں۔ بس جلدی سے یہی گریپ واٹر دو۔ اس کا تو مجھے پتا ہے لیکن ڈراپس کا مجھے کوئی آئیڈیا نہیں۔ جی۔ ایلیا نے چمچ بھی اٹھا لیا تھا۔ بوتل سے گرائپ واٹر چمچ میں نکال کر آبی کو دیکھا جو اس کی گود میں بری طرح چیخ رہا تھا۔ یہ تو اچھل اچھل کر سب گرا دے گا، آپ اس کو پکڑ لیں۔ ہاں ایک منٹ رکو۔ مومن جو پلنگ کے ایک کونے پر بیٹھا تھا سیدھا ہوتے ایلیا کے عین سامنے گود بنا کر بیٹھ گیا اور تھوڑا اور آگے ہوتے آبی کی ٹانگوں اور کندھوں پر دباؤ دیتے اسے ہلنے سے باز رکھنے لگا۔ ایلیا نے دوسرا ہاتھ اس کے ماتھے پر رکھ کر اس کے سر کو ہلنے سے روکا۔ بس بس اب ٹھیک ہے۔ ایلیا نے اس کے کھلے منہ میں تھوڑا تھوڑا کر کے گرائپ واٹر ڈھیلا جسے ذائقہ اچھا ہونے کی بنا پر آبی نے خوشی قبول کر لیا۔ ادھر توفیق کے سو جانے کے بعد ندرت ان کا دروازہ آہستہ سے بند کر کے یہاں آئیں تو مومن کے کمرے میں داخل ہوتے ہی ٹھٹک کر رک گئیں۔ سامنے مومن کے بیڈ پر مومن اور ایلیا ایک دوسرے کے آمنے سامنے آلتی پالتی مار کر بہت قریب قریب بیٹھے تھے۔ مومن آگے کو جھکا ہوا تھا۔ نیند تاریکی میں آبی تو نظر نہیں آ رہا تھا، اس لیے یہ منظر کچھ عجیب بلکہ معیوب سا دکھائی دیا۔ اگر اسی وقت آبی رو نہ پڑتا تو انہیں یہی لگتا کہ وہاں صرف مومن اور ایلیا بیٹھے ہیں۔ کیا ہوا؟ وہ آگے آئیں۔ مومن چونکا۔ جی یہ آبی کے پیٹ میں درد لگتا ہے، روئے جا رہا تھا۔ اوہ اچھا اچھا، لاؤ مجھے دو۔ انہوں نے وہیں بیٹھ کر آبی کو گود میں لیا اور پیٹ سے شرٹ ہٹا کر ہلکے ہلکے تھپتھپایا۔ ہاں یہی وجہ ہے۔ کیسے پتا چلا؟ مومن انہیں حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ پیٹ پر ہاتھ مارو تو آواز سے سمجھ آتی ہے، ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ اسے تھپکنے لگی۔ آبی کا رونا بھی پہلے کے نسبت کچھ کم ہو چکا تھا۔ مومن نے منہ سے پھونک نکالی۔ اوف میں تو ڈر گیا تھا۔ کوئی ایسی بات نہیں، ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ کیا بات ہے آپا، پریشان لگتی ہیں؟ ندرت ان کے پوشن میں آئی تو رضوانہ ہاتھوں پر ماتھا گرائے شکل سے نہایت اپسٹ دکھائی دے رہی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ انہوں نے ہاتھوں میں پکڑی نوٹ بک گود سے نکال کر پرے رکھی۔ قریبی رشتہ داروں کی لسٹ تیار کر رہی تھی، لیکن کسے رکھوں کسے چھوڑوں؟ کبھی سب نزدیکی لگتے ہیں تو کبھی ایک دم سب پر آئے۔ دکھائیں تو؟ ندرت نے کاپی اٹھا کر خود ہی کھول لی۔ آپ بھی نہ آپا۔ ندرت نے لسٹ دیکھ کر ماتھے پر ہاتھ مارا۔ سب کو کاٹ دیں؟ ہیں کیوں؟ وہ اس لیے کہ جب شادی سادگی سے کی جاتی ہے تو صرف اپنے سگے بہن بھائیوں اور پڑوسیوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے۔
اس سے ہر ایک کا گلا خود ہی نکل جاتا ہے۔ کل کو یہ ماموں زاد پھپھو زاد جب شکوہ کریں گے نہ بلانے کا تو آپ کہیں گی کہ صرف اپنے بہن بھائی تھے۔ اچھا، رضوانہ کے لیے نئی بات تھی، فوراً دل کو لگی۔ جی، اور جتنے زیادہ اپنے اکٹھے کریں گی اتنا ہی فنکشن کا ماحول بنتا جائے گا اور سادگی کہیں دور دور تک دکھائی نہیں دے گی، جو کہ ہمارا اصل مقصد ہے۔ شکر ہے تم آ گئی، کتنی اچھی صلاح دی۔ مشورہ کر لینا بھی کتنا صحیح رہتا ہے نا۔ رضوانہ کے سر سے تو جیسے بوجھ اتر گیا۔ مشورہ تو مجھے بھی کرنا تھا آپ سے، ندرت بولی تو لہجہ اٹکتا اور رکتا ہوا سا تھا۔ رضوانہ نے چونک کر دیکھا۔ ہاں ہاں کہو۔ وہ آپا میں سوچ رہی تھی ہمیں مومن کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ کرنا ہوگا نا۔ مومن کے بارے میں مطلب اس کی شادی؟ رضوانہ متعجب تھی، ندرت سے ایسی بات کی کم از کم اتنی جلدی انہیں امید نہیں تھی۔ جی، ارے تو سوچ لیں گے، ابھی تو ترہیم کی برسی بھی نہیں ہوئی۔ انہوں نے نہایت عجلت میں اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کر دیا۔ نہیں، اصل میں بچوں کی وجہ سے کہہ رہی تھی۔ ندرت کچھ گھبرا سی گئی۔ رضوانہ بڑی نرم تھی، ہمیشہ سے ندرت ان سے بات کرتے ہوئے بہت معتب رہی تھی۔ ہاں تو کیا نئی دلہن آ کر بچوں کو پالے گی؟ بچوں کو تو ہم دیکھ رہے ہیں اور تب بھی ہم نے ہی سنبھالنا ہے۔ یہی تو میں بھی کہنا چاہ رہی ہوں، آپ ذرا میری بات کو آرام سے سمجھ لیں۔ میرا مطلب ہے بچے ایلیا سے بہت گھل مل گئے ہیں، بہت خوش رہتے ہیں اس کے پاس، لیکن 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 وہ خود بیچاری بہت گھبرائی ہوئی سی رہتی ہے۔ بچوں کا کمرہ جو مومن کے روم میں ہے، وہ اس کے آرام کی وجہ سے کبھی اس کی موجودگی کے خیال سے بہت جھجک محسوس کرتی ہے۔ یہ تو ویسے میں بھی سوچ رہی تھی، بچوں کے کمرے کے لیے تم لوگوں کو اتنی عجیب جگہ ملی ہے، مومن بہت تنگ رہتا ہوگا۔ میں تو کہتی ہوں ندرت، بچوں کا سب سامان یہاں سیٹ کر دو، وسیلہ کی تو ویسے ہی شادی ہو رہی ہے، وہ کمرہ اب اکیلے ایلیا کا ہو جائے گا، یہیں لے آؤ بچوں کو۔ رضوانہ نے پھر اس کی بات کو سمجھے بغیر اجلت دکھائی۔ ندرت نے لب بھینچ کر ہمت متجمع کی۔ یہ بھی کر تو سکتے ہیں لیکن یہ کوئی مستقل حل تو نہیں ہے، پھر مومن کہاں بچوں سے دور ہونا چاہتا ہے؟ پہلے بیوی چلی گئی، اب ہم بچوں کو بھی پرے کر دیں، وہ تو اور اکیلا پڑ جائے گا۔ مطلب تم نے اس کی شادی کا فیصلہ کر لیا ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، جب میں ترہیم کی ماں ہو کر اپنی دوسری بیٹی کی شادی اتنی جلدی کر سکتی ہوں تو تمہیں بھی حق ہے۔ رضوانہ پھر ہفا ہفا دکھائی دینے لگی اور ندرت نے خیالوں میں خود کو کھوسا، پتہ نہیں وہ سیدھی بات گھما گھما کر کیوں کیے جا رہی تھی۔ آپا کو بھی بلا وجہ خفا کر دیا تھا۔ آپا میں ایلیا کی بات کر رہی ہوں، ندرت نے آواز میں زور پیدا کیا۔ یعنی مجھے مومن کی شادی کی بالکل کوئی جلدی نہیں ہے، نہ ہی مومن کا ایسا کوئی ارادہ ہوگا، لیکن میں بچوں اور کچھ حالات کی وجہ سے یہ سوچ رہی ہوں کہ ہم ایلیا اور مومن کی شادی۔ یہاں آ کر ندرت بھی اٹک گئی۔ مومن اور ایلیا؟ رضوانہ کی حیرت سے آنکھیں پھیلی، ایسا تو کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ لیکن دونوں کی عمریں؟ جی آپا وہ بات تو ہے، اب دیکھیں نا، اگر وسیلہ کی ایسے اچانک منگنی نہ ہو گئی ہوتی تو ترہیم کیول وسیلہ ہی تھی جس کی عمر بھی مومن سے میچ کرتی تھی، حتیٰ کہ سنجیدہ مزاجی میں بھی دونوں ایک جیسے تھے۔ لیکن سب نصیب کی باتیں ہیں۔ ہاں لیکن ایلیا؟ رضوانہ ابھی تک اسی سوچ میں تھی۔ اصل میں آپا رات کو ویسے تو میں اور ایلیا دونوں ہی بچوں کے پاس ہوتی ہیں، لیکن آبی کو سلا کر مجھے 1.5-2 گھنٹے کے لیے لازمی توفیق کو دیکھنے جانا ہوتا ہے۔ بچوں سے پہلے تو میں پوری رات ان کی دیکھ بھال کے لیے ان کے پاس رہتی تھی، لیکن اب مجبوری ہے تو بس کچھ دیر کے لیے ہو آتی ہوں۔ توفیق بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ ادھر جب ایلیا کو اکیلا چھوڑ کر جاتی ہوں تو یہ بیچاری بھی گھبرائی رہتی ہے۔ مومن سب دیکھ سن رہا ہو تب بھی ادھر نہیں آتا تاکہ ایلیا جھجک محسوس نہ کرے، پھر وقت بھی رات کا ہو، بڑی عجیب سی صورتحال بن جاتی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے، آبی کے پیٹ میں درد ہوا تو مجبوراً مومن کو اس کی مدد کرنے آنا پڑا۔ میں توفیق کے پاس تھی، یہ دونوں دیر تک اسے بہلاتے رہے۔ جب میں واپس آئی تو ان کو ساتھ دیکھ کر خود مجھے بھی عجیب لگا، حالانکہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں ہمارے بچے کتنے نیک اور سیدھے ہیں، لیکن آپ خود سوچیں، ایسا ماحول بھی تو
पहले कभी नहीं बना, अब पेश आ रही है तो ज़ाहिर है सोचें भी उसी हिसाब से आने लगेंगी। इतनी तफसील से तुमने भी पहले कभी नहीं बताया। बात रिजवाना की समझ में आई तो लहजा भी खुद ब खुद धीमा बल्कि मसालती सा हो गया। अब वो दोनों चुप बैठी गौर किए जा रही थीं। तौफीक से बात की तुमने? बड़ी देर बाद रिजवाना ने सर उठाया। नहीं, सबसे पहले आपसे मशवरा किया है। और मोमिन? नहीं, मुझे पहले आपकी राय चाहिए थी। आप क्या कहती हैं? मैं क्या कहूँगी? रिजवाना ने गहरा सांस लिया। तुम्हारी वाली बात है कि जब पेश आती है तो सोचना भी पड़ जाता है। बाकी बहुत सोचने पर मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि मोमिन और एलिया की मर्ज़ी के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। मैं मोमिन से बात करूं? हाँ, पहले उसी से बात करो। मैं भी एलिया से पूछती हूँ। आपकी हाँ है ना? रुद्र ने सवाल किया तो अंदाज में मनवा लेने की ख्वाहिश छुपी थी। अब सोचना शुरू करूं कि नुदरत, मैं नहीं जानती तुमने कितनी आसानी से या कितनी मुश्किल से जहन बनाया, लेकिन मुझे अब बहुत वक्त लगता है। तरहीम के बाद मेरा दिल नॉर्मल अंदाज में सोचना छोड़ चुका है। वाह, कैसे कैसे नादर ख्याल आते हैं आप औरतों के दिमाग में। अब यही अछूता ख्याल बाकी रह गया था। कोई अजूबा बात नहीं करती, करने पड़ जाते हैं कभी कभार ऐसे फैसले। नुदरत उसके बिफर जाने से नाखुश थी। अल्लाह का खौफ करें अम्मी, छोटी सी बच्ची है एलिया, अभी अभी 18 साल की हुई है। मेरी उसकी उम्र का फ़र्क देखें ज़रा। बस भी करो, तुम कौन सा बूढ़े हो? 32-33 भी कोई उम्र होती है मर्द के लिए? खुद को देखो, माशाल्लाह किस बात की कमी है? 2 बच्चों के बाप ही दिखाई नहीं देते। मेरी तारीफ़ें बंद करें, मैं आपको एलिया की उम्र बता रहा हूँ। हाँ, मुझे तो पता ही नहीं जैसे। रुद्रत का मिजाज बिगड़ा। तुम उम्र के चक्कर में पड़े बगैर ज़रा समझदारी से सोचो। आज नहीं तो कल, आखिर तुम्हारा घर तो बसाना ही है ना, तो बच्चों के बारे में भी तो हमें ही सोचना होगा। क्या किसी भी ऐरी गैरी को मासूम बच्चों पर सुतीली माँ बनाकर बिठा देंगे? एलिया ना सिर्फ सगी खाला है, बल्कि माँ बनकर बच्चों को पाल रही है। ना कोई गैरत, ना कोई परायापन। हाँ तो पालने देना, बिना कोई रिश्ता जोड़े क्या नहीं पाल सकती? एक ही घर है, ना वो कहीं भागी जा रही है। जैसा चल रहा है चलने दे। नए नए आइडियाज़ की मशीन क्यों बन रही है? मोमी का दिमाग घूमा ही हुआ था। अरे वो झिझक महसूस करती है। बच्चों का रूम तुम्हारे रूम में है। अभी मैं साथ होती हूँ, कल को तुम्हारे पापा की तबीयत या उनके इलाज की वजह से मैं ज़्यादा साथ ना दे पाई तो वो बेचारी अकेली कैसे मैनेज करेगी? अभी कल ही तुम्हारी मोमानी फातिमा का फ़ोन आया था। कहती हैं बच्चियों को साथ लेकर कुछ रोज़ के लिए आ रही हैं। दूसरे ऐसा माहौल देखेंगे तो पता नहीं क्या क्या सोचें। ओह, आप कितना सोच सकती हैं? वो बुरी तरह चिढ़ गया। तुम भी सोचना शुरू कर दो। और नहीं तो ज़रा अपनी पुप्पो के बारे में ही सोच लो। उन्हें क्या महसूस नहीं होता? जवान बच्ची को रोज़ रात को हमारे यहाँ भेज देती हैं। उन्हें क्या नहीं पता यहाँ के क्या हालात हैं? बाप तुम्हारा मरीज़ है, मुझे उसका भी ख्याल रखना पड़ता है। एलिया बच्चों के साथ तुम्हारे रूम में अकेली होती है। सब हालात की मजबूरी की वजह से चुप हैं, वरना कितने एतराज़ के नुक्ते उठ सकते हैं। आप खुद क्या कम है नक्शे खींचने में? मोमिन को खूब अंदाज़ा हो रहा था कि अम्मी के ख्यालात इसी एक रात की वजह से यकलत कितने बदल गए थे। हत्ता कि अब वो दूसरों के ख्यालात का भी धारा उधर मोड़ने पर तुली थी। अच्छा मुझे छोड़ो, मैं तुमसे पूछती हूँ, अपने मुस्तकबिल के बारे में क्या सोचते हो? कुछ नहीं सोचता। वो रुख मोड़कर हफा सा खड़ा हो गया। ठीक है, फिर हमें सोचने दो। निहायत ही सेल्फिश लोग हैं आप। वो मुड़ा तो शर्मगीन नजरें माँ पर जमी थीं और दोनों हाथ कमर पर रखे हुए थे। 2 छोटे बच्चे जिन्हें अभी कुछ अकल समझ नहीं, उनके बारे में तो बहुत कुछ सोच सकते हैं, लेकिन उनकी आड़ में 2 ज़ी शऊर समझदार अफराद आपके मफादात की भेंट चढ़ रहे हैं। उनका कुछ नहीं, मैं शर्तिया कह रहा हूँ, एलिया इसके लिए कभी राज़ी नहीं होगी, लेकिन अभी तक किसी ने उस बेचारी से पूछने की ज़हमत भी नहीं की होगी। उससे हम पूछ लेंगे, तुम अपनी कहो। ना। उससे फिल फोर हाथ खड़ा किया। नो, नेवर, कते नहीं। और जवाबन कुछ भी ना सुनने का तहैया करके कमरे से नहीं निकल गया। या खुदा, ये आजकल की औलादें। रुद्रत हिलते पर्दे को ही देखे गई। सुकून की गोलियां अब मज़ीद लेने की ज़रूरत नहीं, ये टॉनिक अभी जारी रखें। मल्टीविटामिन होते हैं, इनसे हम एक्टिव और बेदार महसूस करते हैं। और हाँ, ये सोचना बिल्कुल छोड़ दें
کہ سکون کی گولی نہیں لی تو سکون نہیں ملے گا، بجائے اس کے یہ سوچنا ہے کہ اب میں بالکل ٹھیک ہوں اور مجھے ان کی ضرورت نہیں تھی۔ گولیاں اب سکون کی بجائے برڈن کا باعث تھیں۔ جی میں نے کل نہیں لی تھی، ٹائم بہت نارمل گزرا۔ آگے مزید اچھا گزرے گا انشاءاللہ۔ تانیہ نے مسکرا کر نیا نسخہ آگے پکڑایا اور خالد صاحب نسخہ ہاتھ میں لیے رخصت ہو گئے۔ تانیہ نے گھڑی دیکھی، 6:15 کا وقت تھا۔ 6:30 بجے وہ کلینک بند کر دیتی تھی۔ نواز نے بتایا تھا 2 مریض اور بھی بیٹھے ہیں۔ اس نے اگلے مریض کی آمد سے پہلے موبائل اٹھا لیا۔ بہت دیر سے بری طرح مصروف تھی، موبائل چیک کرنے کا موقع ہی نہیں ملا تھا۔ عیسیٰ سے اس کی صبح سویرے بات ہوئی تھی۔ وہ بہت بے چین اور پریشان تھا کیونکہ آج پریشے کی شادی تھی اور اب تک کے وقت میں صہیب کو یہ بات پتہ نہیں چلی تھی۔ تانیہ کے مشورے کی وجہ سے اس کے دوستوں وغیرہ کو بھی اچھی طرح سمجھا دیا گیا تھا کہ صہیب کو پریشے کی شادی کی بھنک نہ پڑے اور یہ دن کسی طرح بے خبری میں گزر جائے۔ صبح جب عیسیٰ سے اس کی بات ہوئی تو وہ البتہ تب بھی یہی کہہ رہا تھا کہ اس طرح سولی پر ٹنگے رہنے سے کہیں بہتر تھا کہ صہیب کو پہلے ہی بتا دیا جاتا۔ تانیہ جانتی تھی کہ عیسیٰ چھپانے کے حق میں نہیں ہے، لیکن تانیہ کو یہی بہتر لگا اور وہ اس کے مشورے کا احترام کر رہا تھا۔ تانیہ نے واٹس ایپ اوپن کیا تو بہت سے دوسرے میسیجز میں 2 پیغام عیسیٰ کی جانب سے بھی تھے اور اس نے سب سے پہلے انہی کو پڑھنا تھا۔ دل میں تجسس ابھرا کہ اب تو شام ہونے والی ہے، جانے دن کیسا گزرا تھا۔ صبح تو بہت پریشان تھا۔ اس نے میسیج کھولا، صہیب کو پتہ چل گیا، اس کے لیے دعا کرنا۔ اوہ نو! تانیہ نے میسیج کا ٹائم دیکھا۔ میسیج قریب 1 گھنٹہ پہلے آیا تھا۔ اسے کال ملانا چاہی، لیکن پردہ ہٹا کر اگلا مریض اندر آیا تو تانیہ نے مجبوراً کال کاٹ کر جلدی دونوں مریض نپٹائے۔ کلینک بند کرنے کا وقت تھا۔ اس نے ضروری سامان اٹھا کر چابیاں نواز کے حوالے کی کہ اب وہی کلینک کو بند کرتے۔ وہ گاڑی میں بیٹھنے لگی تو ابو کی کال آنے لگی۔ کہاں ہو تانیہ؟ جلدی سے گھر آؤ۔ خیریت ابو؟ کیا ہوا؟ امی کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاں سب ٹھیک ہے، سیدھے گھر آؤ اور دیکھو عیسیٰ کی کال آئے تو اٹینڈ مت کرنا اور جلدی پہنچو پلیز۔ ابو کی گھبرائی آواز میں جانے کیا تھا، تانیہ کا دل دہل گیا۔ ابو نے عیسیٰ کے متعلق ایسا کیوں کہا؟ وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی، بس ذہن جھٹک کر ڈرائیونگ پر توجہ دی۔ گھر کا راستہ 20 منٹ کا تھا۔ وہاں پہنچی تو امی اور ابو کو سامان پیک کرتے دیکھا۔ کیا ہوا ابو، کہاں جا رہے ہیں؟ ہمیں نکلنا ہے تانیہ، تو تمہاری عیسیٰ سے کچھ بات ہوئی؟ ابو کام چھوڑ کر اس کے قریب آئے۔ نہیں ابو، لیکن ہوا کیا ہے اور یہ سب؟ وہ بیٹا صہیب نے سوسائڈ کر لی ہے۔ اوہ نو! وہ بے حادثہ 2 قدم پیچھے ہٹی۔ کیا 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 اس نے؟ کیسا ہے؟ ایکسیڈنٹ کر لیا تھا اپنا، ہی از نو مور۔ مائی گاڈ! تانیہ صوفے کے ہتھے پر بیٹھ سی گئی۔ صہیب نے خود اپنی جان لے لی، صرف اس لیے کہ اسے اچانک پتہ چلا کہ آج پریشے کی شادی ہے۔ ہاں، تانیہ کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ ہاتھ بے اختیار منہ پہ رکھا، پھر ابو کو دیکھا، کیونکہ بات ابھی بھی ادھوری تھی۔ ابو سامان کیوں پیک کر رہے تھے؟ عیسیٰ کے ایک دوست کی کال آئی، وہ اپنا نام نہیں بتا رہا تھا۔ اس نے کہا کہ عیسیٰ اپنے بھائی کی ڈیتھ پر بری طرح آگ بگولا ہے۔ اس نے سب دوستوں کے بیچ ٹھہر کر یہ کہا ہے کہ تانیہ کو وہ ہرگز معاف نہیں کرے گا اور اپنے بھائی کی موت کا بدلہ لے گا، کیونکہ اسی کے غلط مشوروں نے صہیب کی جان لی۔ ہائی گائز، آئی ہوپ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے، اور اگر آپ نے ایپیسوڈ اب اینڈ تک سنی لی ہے تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب اینڈ پلیز کامنٹ کریں یار۔ مطلب مجھے یہ ایپیسوڈ تھوڑی سی پریڈکٹیبل لگی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہی ہونا ہے آگے، تو آپ لوگوں کو بھی ایسا لگ رہا تھا یا آپ لوگوں کے لیے تھوڑی شاکنگ تھی؟